bolo salli ala salli ala bolo salli ala salli ala bolo salli ala salli ala bolo salli ala salli Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wal Aqibatu Lil Muttaqeen Wassalatu Wassalamu Ala Sayyidil Anbiya'i Wal Mursaleen Wa Ala Alihi Wa Ashabihi At-Tayyibin At-Tahirin Amma Ba'd Fa'auz Billahi Minash Shaitanir Rajeem بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم غوث اعظم بمنی بے سرو سما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد بگردہ بے بلا افتاد کشتی ضعیفانو شکستہ رات پشتی بحق کے خواجے عثمان حارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی ممبر پر جلوگر لائق عزت تکریم محسن ملت پیر طریقت حضرت علامہ سید پیر باپو قادری جیلانی مدظ اللہ العالی بانی محفل حضرت پیر طریقت پیر سید نثار باپو صاحب قبلہ قادری جیلانی مدظ اللہ العالی وہ جملہ عرش مقام سادات کرام علماء ذوی الاحترام حاضرین محفل عفت ماب ماؤں اور بہنوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ آئیے نہایتی ادب اور احترام کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت انیس بے کساں چارہ ساز درد مندان ہم غریبوں کے غم گسار ہم فقیروں کے ثروت مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت شب اسرا کے دولہا نوشہ بزم جنت دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل خسرو خوباں سیاحی لامکاں وجہ کن فکاں حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ارواحنا فدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہی بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھا ہوں آپ بھی میرے ساتھ مل کر باواز بلند پڑھیں الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلا آلک و اصحابک یا نور اللہ وعلا آلک و اصحابک یا صلی اللہ تعالی علیکہ وسلم اے شافع امم شہ ذی جاہ لے خبر اے شافع امم شہ ذی جاہ لے خبر للہ لے خبر میری للہ لے خبر دریا کا جوش بیڑا نہ ناؤ نہ نا خدا دریا کا جوش ناؤ نہ بیڑا نہ نا خدا میں ڈوبا تو کہاں ہے میرے شاہ علی خبر میں ڈوبا تو کہاں ہے میرے شاہ علی خبر اہل عمل کو ان کے عمل کام آئیں گے اہل عمل کو ان کے عمل کام آئیں گے میرا ہے کون تیرے سوا آہ علی خبر للہ علی خبر میری للہ علی خبر
اللہ کا بے پناہ شکر اور احسان، بے شمار درود و سلام اس کے محبوب پر کہ آج ایک مرتبہ پھر ہم پیر طریقت سید حاجی غلام محی الدین باپو رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس میں حاضر ہیں، اور ایک مرتبہ ہمیں پھر اپنے دامن کو اس بارگاہ سے گوہر مراد حاصل کرنے کی سعادت اللہ نے عطا فرمائی۔ آج کی اس محفل کے لیے حضرت پیر طریقت پیر سید نثار باپو قادری مدظ اللہ العالی نے مجھے بالکل آزاد کیا اور ارشاد فرمایا کہ آپ اپنی مرضی کے مطابق جو چاہیں کہیں، آج میں آپ سے کچھ نہیں کہوں گا، لیکن ایک واقعہ مجھے بڑا پسند ہے، پھر بھی میں اس کو سنانے کی گزارش نہیں کروں گا۔ تو میں نے سمجھ گیا کہ حکم نہ دے کر بھی کچھ اشارے دے دیے گئے ہیں، اگر دوران گفتگو وہ عنوان آ گیا تو میں اپنی بات رکھ دوں گا اور بہت جلدی جلدی اپنی بات مکمل کرنے کی کوشش کروں گا۔ یاد رکھیں، جب بھی امت پر برا وقت آیا تو ہمیشہ رہنمائی اور رہبری خانقاہوں سے کی گئی اور درسگاہوں سے کی گئی، حتیٰ کہ آپ دیکھ لیں ہندوستان تو اسلامی خانقاہوں سے پھیلا ہے، ہندوستان کے اندر اسلام خانقاہوں سے پھیلا ہے۔ سب سے پہلی خانقاہ اگر بر صغیر کے اندر ہم بہت پائیدار طور پر اور دائمی طور پر دیکھتے ہیں تو وہ ہمارے خواجہ ہند کے راجہ سرکار معین ملت ودین خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری ثم اجمیری رضی اللہ تعالی عنہ کی خانقاہ ہے۔ آپ دیکھیں اس خانقاہ سے، حالانکہ خانقاہ کا مطلب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بڑی خوبصورت دیواریں ہوں گی، بڑے بڑے گنبد و مینار ہوں گے، خانقاہ کا مطلب گنبد و مینار نہیں، خانقاہ کا مطلب خوبصورت دیواریں نہیں، جہاں کوئی مرد کامل بیٹھ جاتا ہے، اگر وہ درخت کے نیچے بیٹھ جاتا ہے تو وہی خانقاہ بن جاتی ہے، اگر وہ کسی اوٹے پر بیٹھ جاتا ہے تو وہی خانقاہ بن جاتی ہے، اور وہیں سے وہ فیض جاری ہوتا ہے۔ یہ میرا عنوان نہیں کہ خانقاہوں کا ثبوت کہاں سے ہے، لیکن یہ اشارہ ضرور دوں گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں مسجد نبوی شریف کی پہلی اینٹ رکھ کر مسجد نبوی شریف کی بنیاد رکھی، اسی کے ساتھ اصحاب صفہ کے چبوترے کو بنانے کے بعد اللہ کے محبوب نے اسے گویا کے خانقاہ کی طرف ایک اشارہ امت کو عطا فرما دیا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، مسجد میں سجدے کیے جاتے ہیں اور پیشانیاں مزین کی جاتی ہے، اور خانقاہوں کے اندر دل سنوارے جاتے ہیں اور دلوں کو سدھارنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اسی لیے تو آپ دیکھیں میرے رسول کی خانقاہ میں بیٹھنے والوں کو میرے آقا نے وَيُزَكِّيهِمْ کے تحت جس شان کے ساتھ سنوارا تھا، آج دنیا کی بڑی بڑی یونیورسٹی اس طریقے کے افراد کا تصور پیش کرنے سے بھی قاصر ہے۔ سیدنا صدیق اکبر، سیدنا فاروق اعظم، سیدنا عثمان غنی، سیدنا مولا کائنات حضرت ابو ہریرہ، حضرت بلال حبشی، حضرت سعد، حضرت سعید، طلحہ، زبیر، حضرت اسود، حضرت مقداد، سلمان فارسی، یہ میرے رسول کی خانقاہ کے وہ پروردہ ہیں کہ لوگ ان کو دیکھتے چلے جاتے اور اسلام کو سمجھتے چلے جاتے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، عرض یہ کر رہا تھا امت پر جب بھی برا وقت آتا ہے تو خانقاہوں ہی میں فریادیں سنی جاتی ہیں، اور اسی سے لاح عمل بھی ملتا ہے، اسی سے خطوط بھی ملتے ہیں، اسی سے راہیں بھی ملتی ہیں۔ اس لیے کہ یہ بات میں بغیر کسی خوف کو کہنا چاہتا ہوں، اگر دین کہیں پر پیر
منبر موجود ہے تو وہ صرف خانقاہوں کے اندر موجود ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ ہماری خوش نصیبی ہے، ہمیں خانقاہ میں بیٹھ کر اللہ اس کے رسول کا ذکر سن رہے ہیں۔ میرے آقا علیہ الصلات و تسلیم کے پیارے دیوانوں، ہندوستان کی آزادی کا مسئلہ ہو، انقلاب کا معاملہ ہو، تو سب سے پہلے آواز اللہ اکبر اس ملک ہندوستان کے اندر، اللہ اللہ۔ اتنی بڑی تعداد میں اس وقت بھی انسان رہتے تھے، مگر سب سے پہلے آزادی کے لیے آواز اٹھانے والا ایک خانقاہ ہی ہے جس کو دنیا فضل حق چشتی کے نام سے جانتی ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، پھانسی کے پھندے پہ لٹکنے والا کوئی اور نہیں، وہ بھی ایک خانقاہ ہی ہے جس کو دنیا حضرت سید کفایت علی کافی مراد آبادی کے نام سے جانتی ہے۔ خدا کی قسم، خانقاہی رنگ کس طرح چلا ہوا تھا، یہ میرا عنوان یہ بھی نہیں ہے، صرف تمہید کے طور پر اپنے عنوان تک آنے کے لیے چند الفاظ کا سہارا لینا چاہتا ہوں۔ حضرت کفایت علی کافی مراد آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ کو جب مراد آباد کی جیل کی دیواروں کے سائے کے اندر تختہ دار پہ چڑھانے کی کوشش کی جا رہی تھی، اس وقت حضرت کافی مراد آبادی کے متعلق کسی انگریز نے کہا تھا کہ دنیا کا دستور ہے کہ جب بھی کوئی مرنے والا مرتا ہے، یعنی کسی کو قتل کیا جاتا ہے یا پھانسی کے پھندے پہ چڑھایا جاتا ہے، اس کی آخری خواہش پوچھی جاتی ہے، ذرا کفایت علی سے پوچھ تو لو، اگرچہ ہمارا دشمن ہے، اس نے ہمارے قدم اکھاڑے تھے، اس نے ہمیں نقصان پہنچایا تھا، لیکن اس سے پوچھو تو صحیح اس کی آخری خواہش کیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کافی نے نعت پڑھی، میں کہتا ہوں نعت نہیں پڑھی بلکہ نعت لکھی، اس لیے کہ پڑھنے اور لکھنے میں فرق ہے۔ نعت تو چھوٹے چھوٹے بچے بھی پڑھ لیتے ہیں، لیکن لکھنا یہ بہت جو ہے وہ ہنر کا کام ہوتا ہے، یہ دل اور گردے کا کام ہوتا ہے۔ آپ اندازہ کریں، اگر کوئی نعت لکھے تو یکسوئی میں بیٹھ کر کے لکھتا ہے، اگر کوئی نعت لکھے تو تنہائی میں بیٹھ کر لکھتا ہے، پھر بھی کہیں کٹ کرتا ہے، اس لیے کہ کہیں وزن کم ہو رہا ہے، کہیں زیادہ ہو رہا ہے، کہیں عشق کی رانائیاں ہیں تو کہیں انسان کے الفاظ گرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو اس کو وہ سنبھالنے کی کوشش کرتا ہے۔ تختہ دار کو دیکھ کر بڑے بڑوں کے بہادروں کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں، مگر اس خانقاہی کا عشق رسول کیا تھا کہ تختہ دار کو دیکھنے کے بعد جب اس سے کہا گیا کہ آپ کی آخری خواہش کیا ہے، فرماتے ہیں میں رسول پاک کی نعت لکھنا چاہتا ہوں، قلم میرے حوالے کر دو، مجھے بتاؤ جب انسان کو موت نظر آ رہی ہو تو کہاں تخیلات، کہاں تصورات، کہاں الفاظ کی تکبندیاں، اسی سے تو شاعری ہوتی ہے۔ مگر اللہ اکبر، انسان ہنگامے کے اندر اس کی زبان اس کا ساتھ چھوڑ دیتی ہے، مگر بار تیرے خانقاہی رنگ پہ قربان کہ کافی نے تختہ دار کو دیکھنے کے بعد قلم مانگا، اور خدا کی قسم وہ کلام فی البدی لکھا ہے، آج تک کہ اس کے اندر عروضی غلطی کوئی بتا نہیں سکا، الفاظ کی ترتیب پر کوئی اعتراض نہ کر سکا، اور کلام کیا ہے، عشق مصطفیٰ میں ڈوبا ہوا کلام ہے، کہ شان سے لکھتے ہیں کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، اتنے سو کم خواب کی وہ شان پہ نازا نہ ہو، اس تنے بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا، اتنے سو کم خواب کی وہ شان پہ نازا نہ ہو، اس تنے بے جان پہ خاکی کفن رہ جائے گا، ہم سفیر و باغ میں ہیں، کوئی دم کا چہچہا بلبلے اڑ جائے گی، سنا چمن رہ جائے گا، اور بڑے مزے کی بات کرتے ہیں، کس شان سے کرتے ہیں، فرماتے ہیں جو پڑے گا صاحب لولاک کے اوپر درود، صاحب لولاک کے اوپر درود، جو پڑے گا صاحب لولاک کے اوپر درود، اللہ اکبر، قبر میں محفوظ اس کا تن بدن، تن بدن رہ جائے گا۔ اور مقیدے کی کس طریقے سے بات کرتے ہیں، اللہ اکبر، مٹ شاہانے نام مٹ جائیں گے، شاہانے زمانہ کے نام مٹ جائیں گے، شاہانے زمانہ کے حشر تک موجود نامے پنجتن رہ جائے گے، لیکن حشر تک نام حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا۔ امت پر وقت آیا ہے، سہارا مشائخ نے دیا، علماء نے دیا، اہل خانقاہ نے دیا، آج
جن حالات سے یہ امت دوچار ہے، جن حالات سے یہ امت گزر رہی ہے، ہماری قوم کے اس وقت کے جو حالات ہیں انتہائی کربناک اور دردناک، پوری دنیا کے اندر مسلمان افسردگی کے ساتھ اپنی زندگی کے شب و روز کو گزار رہا ہے، چہروں پر بشاشتیں نہیں مسکراہٹیں چھین لی گئی ہے، سوشل میڈیا پر کبھی برما کی تصویریں مسلمانوں کو افسردہ کرتی ہے، کبھی عراق، شام اور یمن کا لٹنا مسلمانوں کو بے چین اور بے قرار کرتا ہے، ایسے حالات کے اندر مسلمانوں کی ذمہ داریاں کیا ہے؟ بہت حیرت کی بات ہے، اٹھتی ہوئی جنازے، اٹھتے ہوئے جنازے، لٹتی ہوئی عزت اور آبرو، ننے ننے بے گناہ معصوم بچوں کا قتل عام، یہ سب کام وہ کر رہے ہیں جن کو امن کا نوبل پرائز ملا ہے، امن کا نوبل پرائز حاصل کرنے والے دنیا کے اندر وہ ظلم کی مثال قائم کر رہے ہیں کہ اب تو اقوام متحدہ نے یہ بات کہہ دی کہ دنیا کی سب سے زیادہ ستائی ہوئی قوم کا نام ہے روہنگیا مسلمان، اقوام متحدہ کا اسٹیٹمنٹ یہ آ گیا کہ اب تک کسی قوم کو اتنا ستایا نہیں گیا جتنا کہ روہنگیا مسلمانوں کو ستایا گیا برما کی سرزمین پر، وہ سرحدیں پار کر کے جانا چاہتے ہیں جان بچانے کے لیے، بارود رکھ دیے گئے ہیں تاکہ جب سرحد پار کر کے جائیں تو وہ پیروں کے وزن سے بارود پھٹ جائے اور پھر وہ وہیں پر مر کر کے ڈھیر ہو جائے، ہزاروں عورتیں لاپتہ ہو گئی ہے اور ان کو میانمار کے امن پسند کہلانے والے بدھسٹوں نے اغوا کر لیا ہے، کوئی ظالم درندہ اگر کسی لڑکی کو یا عورت کو اغوا کرے تو اس کا انجام وہ کیا کرے گا یہ بتانے کی ضرورت نہیں، معتبر ذرائع کے مطابق 26 مسلمانوں کے گاؤں کو آگ لگا دی گئی ہے، 26 گاؤں کو ایک ساتھ جلا دیا گیا ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں ایسے وقت میں؟ میری قوم بہت بڑی ذمہ داری ادا کر رہی ہے، میری قوم کے جوان کہ جب ایسی تصویریں ان کے پاس آتی ہیں تو وہ ایک دوسرے کو شیئر کرتے ہیں، اس سے بڑھ کر کے اب وہ کیا کر سکتے ہیں؟ میں کہتا ہوں مسلمانوں کو شرم آنی چاہیے کہ اپنی قوم پر دنیا ہنس رہی ہے، تمہارے لاشوں پر شیطنت کا ننگا ناچ ناچا جا رہا ہے، اور مسلمان ہے کہ اب وہ تصویر اور ویڈیو شیئر کر کے سمجھتا ہے کہ میں نے بہت بڑی ذمہ داری ادا کر دی اور میں اپنی ذمہ داری سے سبکدوش ہو گیا، مسلمانوں ایسے وقت میں اپنی ذمہ داری تو یہ تھی کہ ہم تصویروں کو شیئر کر کے لوگوں کو ہنسنے کا موقع دینے کی بجائے ہم یہ کرتے کہ اپنے اعمال کا احتساب کرتے کہ دنیا کے اندر بستیاں تباہ کیوں ہوتی ہیں، قوموں پر تباہی کیوں آتی ہے؟ ظاہر سی بات ہے ہم کلمہ جس خدا کا پڑھتے ہیں وہ خدا طاقت و قوت والا ہے، اس کی مرضی کے بغیر پتا نہیں ہلتا، پھر آخر مسلمانوں پر یہ ظلم جو ہو رہا ہے ہم مدد نہیں کر سکتے، قدرت تو مدد کر سکتی ہے نا، پھر قدرت کی مدد نازل کیوں نہیں ہوتی، قدرت کی امداد نازل کیوں نہیں ہوتی، کیوں اللہ کی مدد نہیں آتی، کیوں رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مدد نازل نہیں ہوتی؟ ہم نے تاریخ میں پڑھا اور ہمارا ایمان ہے، حقیقت ہے کہ 313 بدر میں پہنچے اور پھر 4000 ان کی مدد کے لیے فرشتے آ گئے، 313,000 پہ غالب آ گئے اور ایسی دھول چٹائی کہ آج بھی تاریخ کے اندر بدر کی تاریخ موجود ہے، سنہری حرفوں سے لکھنے کے قابل صحابہ کے کارنامے، میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں احد کے میدان میں 1000 میں 3000 کو دھول چٹا دی، اسی طریقے سے خندق دیکھیں،
خیبر دیکھیں، تبوک دیکھیں، آپ اسلام کی تاریخ کا مطالعہ کریں، اللہ نے ہر وقت مسلمانوں کی مدد کی۔ جانتے ہیں صرف 60 مسلم نوجوانوں نے 60,000 کا مقابلہ کیا، اور اونٹوں کی سونڈ پہ چڑھ کر کے ان کی سونڈیں کاٹی ہے، اور ان کے سروں سے گزر کر کے پیٹھ پہ بیٹھ کر کے ان ہاتھیوں کو جو ہے وہ ان ہاتھیوں کو مسخر کیا ہے، ہاتھیوں کی سونڈوں پہ چڑھ کر کے ان کی سونڈیں کاٹی ہے، اور سر پہ چڑھ کر کے پیٹھ پر بیٹھ کر کے ان کو مسخر کیا ہے۔ ہم نے یہ بھی تاریخ میں اللہ اکبر پڑھا ہے، بلکہ قرآن بھی اس کے بارے میں بیان کرتا ہے کہ جب کعبے کو ڈھانے کے لیے ایک ظالم آیا تو قدرت نے ابابیل کو بھیجا۔ آج کیوں ابابیل نہیں آتی؟ اقبال کہتے ہیں اپنے کعبے کی حفاظت ہمیں خود کرنی ہے، اب ابابیل کا لشکر نہیں آنے والا۔ ابابیل کب آتا ہے؟ جب کوئی مسلمان بچانے والا نہیں رہتا تب ابابیل آتا ہے۔ تو اب تو مسلمان دنیا کے اندر 225 کروڑ موجود ہیں، پھر لوگ ابابیل کا انتظار کیوں کر رہے ہیں؟ قدرت کی مدد کیوں نہیں آتی؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ رب کی مدد کیوں نہیں آتی؟ اللہ کی نصرت کیوں نہیں آتی؟ ہم ان تصویروں کو دیکھ کر آنسو بہا رہے ہیں، ہم ان جنازوں کو دیکھ کر آنسو بہا رہے ہیں، ہم ان مسلمانوں کو اللہ اکبر کھلے آسمان کے نیچے دیکھ کر آنسو بہا رہے ہیں۔ ہمیں کربلا کا منظر یاد آتا ہے، کربلا میں چند سیدانیاں تھی جو کھلے آسمان کے نیچے بیٹھی ہوئی تھی 10ویں کا دن گزر کر کے 11ویں شب کے اندر، لیکن آج اللہ اکبر میانمار کی ہزاروں کنیزان زینب آج بھی زینب کی سنت کو زندہ کر رہی ہے، اور وہ کسی علی اکبر کو آواز دے رہی ہے، کسی امام قاسم کو آواز دے رہی ہے، وہ پھر کسی حسینی عزم رکھنے والے کسی جوان کو پکار رہی ہے۔ ایسے وقت کے اندر مسلمان صرف دیکھتا ہی رہے گا، واٹس ایپ اور فیس بک کا مجاہد بن کر کے رہے گا۔ ہم مجاہد ہیں واٹس ایپ اور فیس بک کے، ہم اسی کے ذریعے سے ویڈیو اور تصویروں کو دیکھ کر عام کر رہے ہیں، یہ ہمارا سب سے بڑا کارنامہ ہے۔ رونے والوں تصویریں دیکھ کر یہ نامردی کے آنسو نہ رو، اللہ اکبر، ویڈیو دیکھنے کے بعد پس مردگی کا شکار ہو کر خدا کی رحمت سے نا امید نہ ہو۔ ہم اپنی زوال کے اسباب تلاش کریں، ہم اپنے مظلوم بننے کے اسباب تلاش کریں، آخر ایسا کیوں ہوا؟ بستیاں کیوں تباہ ہو رہی ہے؟ ایک ملک کا یہ حال نہیں بلکہ دنیا کے اکثر ممالک کا یہ حال ہے۔ شام دیکھ لیں، عراق دیکھ لیں، یمن دیکھ لیں، پہلے چچینیا کا جو حال ہوا وہ دیکھ لیں، اس وقت میانمار دیکھ لیں، اور اس کے بعد یہ سن لو، اشاروں کی زبان میں کہنا چاہتا ہوں، میانمار تو ایک تختہ مشک ہے، یہ تو ٹیلر ہے۔ خدا جانے کس ملک کی اس کے بعد باری ہوگی، اور کس ملک میں مسلمانوں کو کچلا جائے گا، اس لیے کہ پڑوس میں آگ لگتی ہے، اگر آپ آگ نہ بجھائیں گے تو وہ آگ آپ کے گھر کو جلا دے گی۔ میانمار کے پڑوس میں رہنے والوں، کہیں ایسا تو نہیں یہ بجنے والی گھنٹی تمہیں بیدار کرنے کی کوشش کر رہی ہے؟ اگر تم نے اپنے آپ کو بیدار نہ کیا، اگر تم نے ہوش کے ناخون نہ لیا، کہیں ایسا تو نہیں کہ میانمار کے مسلمانوں سے بدترین تمہارا حال کیا جائے، روہنگیا مسلمانوں سے زیادہ بدترین تمہارا حال کیا جائے۔ یاد رکھنا، ہمیں احساس کرنا ہوگا، ہمیں غور کرنا ہوگا، ہمیں فکر کرنا ہوگا، بستیاں تباہ کیوں ہوتی ہیں، بستیاں برباد کیوں ہوتی ہیں، کیوں ظالم حکمرانوں کو کسی قوم پہ مسلط کیا جاتا ہے؟ آئیے قرآن مقدس کی ایک سورہ مبارکہ کی کچھ آیتوں کا مفہوم پیش کروں گا، اور آپ اس کو سمجھیں گے، کچھ کا شان نزول ہوگا، کچھ کا ترجمہ ہوگا، کچھ کی ترجمانی ہوگی، کچھ کی تفسیر کا خلاصہ ہوگا۔ آپ دیکھیں، اللہ اکبر، آپ نے فرعون کے ظلم کی داستان اسلام کے اندر سنی ہوگی کہ کس طریقے سے وہ ظالم فرعون نے جو ہے وہ بنی اسرائیل پہ ظلم کیا۔ میں کہتا ہوں کیا پہلے ہی دن اس نے بنی اسرائیل پہ ظلم کرنا شروع کر دیا تھا؟ فرعون کی تو اوقات ہی نہیں تھی، وہ تو پیدا بھی نہیں ہوا تھا۔ پہلے بنی اسرائیل کا حال کیا تھا؟ پہلے بنی اسرائیل کی شان کیا تھی؟ دیکھو، سب سے پہلے مصر کے اندر بنی اسرائیل میں جو شخصیت آئی ہے وہ سیدنا یوسف علیہ السلام کی ذات ہے۔
یوسف علیہ السلام آئے مصر کے بازار میں بیچے گئے، پھر مصر کے قید خانے میں رکھے گئے، اس کے بعد اللہ نے مصر کا تخت عطا کیا۔ جب حضرت یوسف کو مصر کا تخت ملا، تخت مصر کو پانے کے بعد حضرت یوسف کے بھائی بھی آئے، حضرت یوسف کی خالہ بھی آئی، حضرت یوسف کے والد بھی آئے، اس طریقے سے بنی اسرائیل مصر منتقل ہو گئے۔ اب اللہ نے ان کو حکومت دی، اللہ نے ان کو سلطنت دی، اللہ نے ان کو اقتدار دیا۔ اللہ اکبر، حضرت یوسف علیہ السلام جب تک رہے اہل مصر کے اندر، بنی اسرائیل کے قدم صراط مستقیم پر موجود رہے، لیکن جب دولت کی فراوانی ہو گئی، جب مال کی فراوانی ہو گئی، جب اقتدار ان کو مل گیا، تو پھر انہوں نے اللہ کے فرامین کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیا، پھر انہوں نے اللہ کے فرامین کو جو ہے اللہ اکبر بھلا دیا۔ حضرت یوسف کا تقویٰ پھر بنی اسرائیل میں موجود نہ رہا، حضرت یعقوب کی آہ و فغان اس قوم کے اندر موجود نہ رہی، حضرت اسحاق کا انداز اس قوم کے اندر موجود نہ رہا، حضرت ابراہیم کا اخلاق اس قوم کے اندر موجود نہ رہا۔ دولت کے نشے میں جرائم کرنے والے وہ بنی اسرائیل جنہوں نے اللہ و رسول کی تعلیمات کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیا۔ یاد رکھیں، جب دولت اور اقتدار طاقت و قوت کے نشے میں قومیں جرائم کا شکار ہو جاتی ہے، تو پھر اللہ ان سے حکومتیں، طاقتیں، دولتیں، عزتیں چھین لیتا ہے اور ان پر ظالموں کو مسلط کر دیتا ہے۔ وہ قوم جو یوسف علیہ السلام کی شکل میں کبھی مصر کی بادشاہ بنائی گئی تھی، جب اس قوم کے اندر جو ہے وہ حضرت یوسف کے نقش قدم سے انحراف پایا گیا، تو اللہ نے اسی بنی اسرائیل کو جو بادشاہ بن کر آئے تھے، بادشاہ کے مہمان بن کر آئے تھے، بادشاہ کے بھائی بن کر آئے تھے، نبی کی اولاد کی شکل میں اہل مصر کو اپنی زیارت کرانے آئے تھے، جب وہ ہٹ گئے اللہ کے انبیاء کے نقش قدم سے، تو قدرت نے ان سے حکومت چھینی، قدرت نے ان سے عزت چھینی، قدرت نے ان سے وقار چھینا، قدرت نے ان سے طاقت چھینی، اور فرعون جیسے ظالم و جابر کو مسلط کر دیا۔ پھر فرعون کیا کرتا؟ ان کے لڑکوں کو کاٹ دیتا، ان کے جوانوں کو قتل کرتا، اور ان کی لڑکیوں کو اور عورتوں کو کنیز بنا لیتا۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، قومیں یوں ہی تباہ نہیں ہوتی، قومیں یوں ہی برباد نہیں ہوتی، بستیوں کو یوں ہی آگ نہیں لگتی۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جو بنی اسرائیل کر رہے تھے، کیا ہم ان سے مختلف زندگی گزار رہے ہیں؟ ہم تو ان سے دو قدم گناہ میں آگے بڑھ گئے۔ بستیاں کیوں تباہ ہوتی ہیں؟ میری مائیں اور بہنیں بھی یہاں موجود ہیں، حدیث پاک کا مفہوم ہے، جب کسی گھر میں کوئی عورت گھنگرو والے پازیب پہن کر چلتی ہے، اور اگر بستی کے لوگ ان کو نہ روکیں، تو وہ پازیب کی گھنگرو کی آواز جس گھر میں آتی ہے، 40 گھر دائیں سے، 40 گھر بائیں سے، 40 گھر آگے سے، 40 گھر پیچھے سے، اللہ ان گھروں سے رحمت کو اٹھا لیتا ہے۔ صرف گھنگرو کی آواز کی نحوست یہ ہے، پازیب کے اندر گھنگرو ہو تو اللہ اتنے گھروں سے اپنی رحمت کو اٹھا لیتا ہے۔ اور جب قدرت کی رحمت کسی قوم سے اٹھ جاتی ہے، وہ قوم تباہ اور برباد کر دی جاتی ہے، وہ قوم صفحہ ہستی سے مٹا دی جاتی ہے۔ ذرا انصاف کے ساتھ کہنا، غلام محی الدین باپو کے عرس میں آنے والوں، عرس کا مقصد یہی ہے کہ خدا یاد دلایا جائے۔ ولی جب تک زمین کے اوپر ہو، اس کا چہرہ دیکھ کر خدا یاد آتا ہے، اور جب وہ زمین کے اندر چلا جائے تو اس کی آستانے کو دیکھ کر خدا یاد آتا ہے۔ خدا اگر جس کو یاد نہ آئے، پھر عرس میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ یہاں بلایا اس لیے جاتا ہے تاکہ خدا یاد دلایا جائے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، ذرا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر سوچو تو صحیح، اگر عورت کے پازیب میں گھنگرو لگا ہو تو اتنی بستی تباہ ہوتی ہے، اتنے گھروں سے رحمت اٹھتی ہے، جن گھروں کے اندر رات کے 3-3 بجے تک گھنگرو کی نہیں، پازیب کے گھنگرو کی نہیں، بلکہ میوزک کی آواز آتی ہو، ٹی وی کے اندر ایسے ایسے کفریہ اور شرکیہ کلمات والے گناہ جس میں کبھی خدا کو گالی دی جا رہی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو دنیا بنانے کی بنیاد پر غلط الفاظ سے یاد کیا جا رہا ہے، جس میں اللہ کو کبھی معاذ اللہ دھوکہ دینے والا، اللہ رب العزت کو
محبوب کے ساتھ جفا کرنے والا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو دنیا بنانے کی بنیاد پر گندے گندے الفاظ سے یاد کیا جا رہا، استغفر اللہ العیاذ باللہ، اور میری قوم کا جوان خوشی کے ساتھ تکیے لگا کر کے سن رہا ہے۔ کب تک؟ جس قوم کی فجر میں آنکھ نہ کھلے وہ قوم رات کے دو دو تین تین بجے تک گانے سن رہی ہے، فلمیں دیکھ رہی ہے۔ مجھے بتاؤ پھر قوم تباہ نہ ہوگی تو کیا ہوگا؟ واٹس ایپ کے جہاد سے کچھ نہیں ہونے والا، صرف آنسو بہانے سے کچھ نہیں ہونے والا۔ رجوع اللہ جب تک نہ ہو، رب کی طرف پلٹنا جب تک نہ ہو۔ اس لیے کہ کم سے کم ایک مفکر نے کہا کہ میری قوم کتے سے کچھ سیکھ لیتی، جب کوئی کتے کو ڈنڈے مارتا ہے تو کتا چلاتے ہوئے اپنے مالک کے دروازے پہ آتا ہے، اور جب مالک کے دروازے پہ آتا ہے تو اس کے مالک کی چوکھٹ پہ پہنچنے کے بعد پھر کسی میں ہمت نہیں ہوتی کہ وہ اس کتے کو مارے۔ اللہ اکبر، مسلمانوں تم پر اتنی پڑ رہی ہے، تمہارے 2600 دیہات جلائے جا رہے ہیں، کئی کئی ہزار تمہاری بیٹیوں کو قتل کیا جا رہا ہے، ان کی آبرو لوٹی جا رہی ہے، کھلے آسمان کے نیچے زندگی گزارنے پہ مجبور کیا جا رہا ہے، ریلیز کا بھکاری بننے پہ مجبور کیا جا رہا ہے۔ پھر بھی میری قوم سینما ہال برابر آباد رکھے ہوئے، زنا کے اڈے برابر آباد رکھے ہوئے، فیس بک واٹس ایپ پر رات کے دو دو تین تین بجے تک ذہنی عیاشیوں میں مصروف ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا، یہ آنے والی قیامتیں ہمیں اللہ سے قریب کر دیتی، ہم اللہ کی طرف رجوع کرتے، رجوع اللہ کرتے، لیکن ہم نے اس کی طرف توجہ نہیں دی، ہم رب کی بارگاہ میں استغفار کرتے۔ میرے رسول نے فرمایا اگر ٹھوکر لگے تو توبہ کیا کرو، اس لیے کہ ٹھوکر گناہ کے سبب سے لگتی ہے، کانٹا چبھے تو توبہ کر لیا کرو، پیروں میں کانٹا گناہ کے سبب سے چبھتا ہے۔ مجھے بتاؤ جس رسول نے کانٹا چبھنے کو بھی گناہ کی سزا قرار دیا ہو، ٹھوکر کے لگنے کو بھی گناہ کی سزا قرار دیا ہو، اور اتنی مصیبتیں آ کر مسلمان کہتا ہے پتہ نہیں ہم سے کیا گناہ ہوا جو اتنی مصیبت آ رہی ہے۔ مسلمان میرے بھائی بتا تو صحیح، ہم سے وہ کون سا گناہ ہے جو نہیں ہوا ہے، ہم نے کون سا وہ گناہ ہے جو نہیں کیا ہے؟ سارے جرائم تو ہماری زندگیوں کے اندر موجود ہے، بستیاں کیوں تباہ ہوتی ہیں؟ حدیث پاک میں آتا ہے جب قوم سجدہ ترک کر دیتی ہے تو اس قوم کو تباہ کر دیا جاتا ہے، وہ بستی ویران کر دی جاتی ہے۔ بڑی مشہور و معروف حدیث مبارکہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم ہے، ایک دن حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا والے صلات و تسلیم جو ہے ایک بستی کی طرف تشریف لے گئے، دیکھا کہ خوبصورت بستی ہے، بستی کے اندر نیک لوگ ہیں، عبادت گزار لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں۔ حضرت عیسیٰ اس بستی میں قدم رکھتے ہیں، قدم رکھنے کے بعد حضرت عیسیٰ کو انہوں نے دیکھا، اور دیکھنے کے بعد آپ کی بڑی ضیافت کی، بڑی مہمانی کی، اور آپ کو اپنے گھروں کے اندر رکھا۔ اللہ اکبر، حضرت عیسیٰ اللہ کے پیغمبر خوش ہو گئے، اور خوشی خوشی آپ اس وہاں پر رہے۔ تین دن تک قیام کرنے کے بعد جب آپ بستی سے باہر نکلے اور چلے گئے، تین سال کے بعد جب واپس لوٹے تو کیا دیکھا؟ اب نہ وہاں انسان ہے، نہ انسانی بچہ ہے، اب نہ وہاں پرندہ پر مارنے والا ہے، اب نہ وہاں کھیت ہے نہ کھلیان ہے، اب نہ وہاں پانی ہے نہ بہارے ہیں، اب نہ وہاں سبزہ ہے نہ سبزہ زار ہے، وہاں پر کچھ نہیں۔ اللہ کے پیغمبر کو حیرت ہوئی، تین سال کی چھوٹی سی مدت میں یہ بستی ویران کیسے ہو گئی، یہ بستی تباہ کیسے ہو گئی، یہ بستی برباد کیسے ہو گئی؟ اللہ اکبر، اس وقت رب سے عرض کیا میرے کریم یہ تو بتا، تین سال کی مدت کوئی طویل مدت تو نہیں، اتنی چھوٹی سی مدت ہے، اتنی قلیل سی مدت ہے، یہ بتا میرے اللہ یہ بستی ویران کیوں ہو گئی؟ تو جواب آتا ہے عیسیٰ، بات یہ ہے اس بستی کے لوگ نمازی تھے، عبادت گزار تھے، پرہیزگار تھے، لیکن اس بستی کے اندر ایک بے نمازی آیا، اور جس نہر کی بنیاد پر اس بستی سیراب ہوتی تھی اس نہر کے اندر اس نے ہاتھ ڈال دیا اور ہاتھ ڈال کر کے پانی پی لیا، اس بے نمازی کی نحوست کی وجہ سے وہ نہر خشک ہو گئی۔
گئی, جب نہر خشک ہو گئی کھیتیاں خشک ہو گئی, اور جب کھیتیاں خشک ہوئی باغات خشک ہو گئے, اور جب سب کاروبار ٹھپ پڑ گیا تو لوگ بستی چھوڑ چھوڑ کر چلے گئے, نتیجتاً یہ بستی ویران ہو گئی. مجھے بتاؤ بستی کے اندر ایک بے نمازی آ جائے تو پوری بستی ویران ہو جائے, کھنڈرات میں تبدیل ہو جائے. اگر بستی کے اندر ایک بے نمازی آئے تو بستی تباہ ہو جاتی ہے, ویرانے میں تبدیل ہو جاتی ہے, کھنڈرات میں تبدیل ہو جاتی ہے. جس بستی کے اندر پوری کے پوری بستی بے نمازی ہو, وہ بستی تباہ نہ ہوگی, وہ بستی برباد نہ ہوگی. میری گفتگو کو کسی دیوانے کی بڑھ نہ سمجھنا, میں حدیث پاک کی روشنی میں میری قوم کو آگاہ کر رہا ہوں. میری قوم کے جوانوں, تم نے کیرم کے لیے وقت نکالا, تم نے تاش کے پتوں کے لیے وقت نکالا, تم نے جوؤں کے لیے وقت نکالا, تم نے شراب کے اڈوں کو آباد کیا, لیکن تم نے خدا کے لیے وقت نہیں نکالا, وہ رب جس نے تمہیں. تو ماں ہمیں کبھی دودھ نہ پلاتی, اس لیے کہ اگر رات کو ایک عورت کی نیند خراب کر دے کوئی تو وہ اس کو کوسنے لگتی ہے کہ اس نے میری نیند کیوں خراب کی. لیکن ایک بچے کو وہ ایک رات میں پچاسوں مرتبہ بچہ اٹھتا ہے ماں کو پریشان کرتا ہے, مگر ماں کے ماتھے پر کبھی شکن نہیں آتا کہ یہ ایک رات میں پچاس مرتبہ مجھے کیوں حیران کرتا ہے. بولو کبھی ماں بد دعا دیتی ہے کہ اللہ کریے مر جائیے, پچاس مرتبہ مجھے کیوں اٹھاتا ہے نیند سے؟ بلکہ ماں ہر مرتبہ اٹھا کر سینے سے لگاتی ہے, اس کے سینے کا دودھ اس کے منہ میں ڈونڈیلتی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں آخر یہ محبت کس نے پیدا کی؟ اگر اللہ محبت پیدا نہ کرتا تو وہ عورت تم سے محبت نہ کرتی جس کو ماں کہتے ہیں, بلکہ اگر اس کے دل کے اندر اللہ نفرت پیدا کرتا تو وہ تمہیں بھوکا مار ڈالتی. بتاؤ جس خدا کا اتنا احسان کہ ایک عورت جس کے دل میں اللہ نے تمہاری محبت پیدا کر کے اس کو ماں کی شکل دی, بلکہ اپنی رحمت کا جس کو مظہر بنایا, اللہ نے جس ماں کو رحمت کا مظہر بنایا, اس اللہ رب العزت کا حق نہ تھا کہ ہم اس اللہ کی عبادت کے لیے وقت نکالتے, اس اللہ کی عبادت کے لیے ٹائم نکالتے؟ ہم نے کب وقت نکالا؟ ہم نے دوستوں کے لیے ٹائم نکالا, ہم نے بیوی بچوں کے لیے ٹائم نکالا, ہم نے ساتھیوں کے لیے ٹائم نکالا. اگر ہمارے پاس وقت نہیں, اللہ کے لیے وقت نہیں, وہ بے نیاز ہے, اسے کسی کے سجدوں کی ضرورت نہیں. بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جو جمعہ بھی پڑھنے نہیں آتے, جنہیں جمعہ پڑھنے کی فرصت نہیں. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, مائیں اور بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں, اگر ان کو کوئی نماز کی دعوت دے تو یہ کہتی ہیں کہ ہمارے بچے بہت ہیں, بچوں کو دیکھیں, گھر کا کام کریں یا کیا کریں. میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, اے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیز, تجھے سیریل کا وقت ہے, نماز کا وقت کیوں نہیں؟ تجھے فلموں کے لیے وقت ہے, نماز کا وقت کیوں نہیں؟ تجھے پارکوں میں گھومنے کا وقت ہے, نماز کا وقت کیوں نہیں؟ پھر بات یہی ہے کہ جب قومیں اللہ کا سجدہ کرنا چھوڑ دیتی ہے تو اللہ اس قوم کو تباہ کر دیتا ہے, اللہ اس قوم کو برباد کر دیتا ہے, ان کے گھروں کو آگ لگتی ہے جو اللہ کا سجدہ کرنا چھوڑ دیتے ہیں. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, ہر دور میں رجوع اللہ ضروری ہے, اور اس وقت تو خاص مسلمانوں کو رب کی طرف رجوع کرنا چاہیے. اور پھر جسے اللہ کہتے ہیں وہ ہم سے تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جسے اللہ کہتے ہیں وہ ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. اگر رب تبارک و تعالی جو ہم سے محبت کرتا ہے, اس کو آواز اگر آپ تک آ رہی ہے تو میں اپنی بات مکمل کروں. کہاں تک آواز پہنچ رہی ہے ذرا ہاتھ اٹھا کر کے مجھے اشارہ کر دیں. ٹھیک ہے, اگر آواز وہاں تک پہنچ رہی ہے تو بہت اچھی بات ہے. ایک مرتبہ سیدنا فاروق اعظم کی بارگاہ میں ایک عورت آئی اور آنے کی بات کہنے لگی, امیر المومنین ذرا آپ سے ایک مسئلہ پوچھنا ہے, آپ وہ مسئلہ مجھے بتائیں. امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم نے پوچھا مسئلہ کیا ہے؟ اس نے کہا مسئلہ یہ ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ اللہ اپنے بندوں سے کتنا پیار کرتا ہے, اللہ بندوں سے کتنا پیار کرتا ہے.
بزرگوں کا جواب دینے کا انداز نرالا ہوتا ہے۔ سردیوں کے دن تھے، مدینہ منورہ کی مبارک سردی تھی، وہاں کی تو گرمیوں میں بھی سردی لگتی ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں، خلد جس کو کہتے ہیں میری دیکھی بھالی ہے، خلد جس کو کہتے ہیں میری دیکھی بھالی ہے، سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے، جہاں کی دھوپ بھی چھاؤں کا مزہ دیتی ہو اسے مدینہ منورہ کہتے ہیں، جس کو جنت بھی رشک سے تکتی ہو اسے مدینہ منورہ کہتے ہیں، سدرہ چھوڑ کر جہاں بار بار آنے کی لالچ جبریل کرتا ہے اسے مدینہ منورہ کہتے ہیں، یا ان کو چین آ جاتا اگر اگر بار بار آتے نہ یوں جبریل سدرہ چھوڑ کر، اللہ اکبر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک شہر، فاروق اعظم فجر کی نماز کے بعد کرسی پر بیٹھ کر آگ سے کچھ فائدہ اٹھا رہے ہیں، آگ جلی ہوئی ہے، جلی ہوئی آگ سے آپ ہاتھ اور اپنے پیروں کو گرم کر رہے ہیں، ایسے میں خاتون کہتی ہے آپ بتائیں اللہ بندوں سے کتنا پیار کرتا ہے، آپ کو ایک سنت بھی بتا دوں، سردیوں میں آگ کو سامنے رکھ کر اس کی طرف ہاتھ اور پیر کر کے اس سے گرمی لینا، یہ میرے نبی کی سنت ہے، اب تک آپ ضرورت کے تحت لیتے رہے ہیں، اگر اب اس نیت سے لیں گے کہ یہ ادائیں تو میرے پیارے حبیب کی ہے، اللہ اس پر بھی آپ کو ثواب عطا فرمائے گا۔ حضرت فاروق اعظم گرمی کے مزے سردیوں کے اندر آگ سے لے رہے ہیں، خاتون کہتی ہے بتائیے اللہ بندوں سے کتنا پیار کرتا ہے، فاروق اعظم اس کو سمجھانا چاہتے تھے، اگر توجہ میری طرف رکھ سکتے تو رکھیں، ادھر کام ہوتا رہے گا انشاءاللہ، اور یاد رکھیں کہ مائک ہماری ضرورت ہے لیکن مائک ہماری مجبوری نہیں ہے، بات آپ تک کر کے رہیں گے، دونوں سادات کرام اور بھی سادات موجود ہیں، دعا کریں گے گلے پر انشاءاللہ کوئی اثر نہیں ہوگا، غلام محی الدین باپو کا فیضان جاری ہوگا، حالانکہ مجھے روزانہ آج کے بعد بولنا ہے مسلسل ربیع الاول شریف تک کے بولنا ہی بولنا ہے، اللہ بندے سے کتنا پیار کرتا ہے، اللہ بندے سے کتنا پیار کرتا ہے، فاروق کیسرو کسرا تک ہیں، شرق سے لے کے غرب تک ہیں، تیرے انصاف کے چرچے تورات اور انجیل میں ہیں، آپ اس طریقے کی بات کرتے کہ میرا بچہ آگ میں ڈال دے، آپ نے کوئی جواب نہ دیا، خادم آگے بڑھتا رہا حتیٰ کہ وہ عورت گڑ گڑانے لگی، پھر میں کیفیت یہاں تک پہنچی کہ سیدنا فاروق اعظم کا غلام آگ تک آ گیا، عورت نے گھٹنے ٹیک کر ہاتھ جوڑ لیے، عمر اگر آج کسی کو قتل کرنے کا شوق ہی تجھے ہے تو میرے بچے کو آگ میں نہ ڈال، اس کی جگہ مجھے آگ میں ڈال دے، آج کے بعد تجھ سے کوئی سوال نہ کروں گی لیکن میرے بچے کو بچا لو عمر، فاروق اعظم نے پھر کہا بچہ اس کی گود میں واپس دے دو، اس نے جیسی گود میں بچہ لیا وہ پوری دنیا سے بیگانی ہو گئی، فاروق اعظم کو بھول گئی، غلام کو بھول گئی، مجمع کو بھول گئی، سب کو بھول گئی، بچہ سینے سے لگا کر چومنے لگی، اس کی زندگی بچنے پہ خوش ہو گئی، جب اس کو اطمینان ہوا فاروق اعظم نے مسکرا کے کہا بچہ جلانا تو نہ تھا صرف تجھے بتانا تھا کیونکہ تو نے سوال بہت بڑا کر لیا تھا، بات اتنی ہے تو اس بچے سے کتنا پیار کرتی ہے، اس بچے سے تو جتنا پیار کرتی ہے اس سے 70 درجہ زیادہ اللہ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے، مگر اس پیار کا کوئی صلہ نہیں مانگتا، حکم دیتا ہے عبادت کرو لیکن اس پر بھی جنت کی بشارت، اس پر بھی دنیا میں آرام اور راحت کی بشارت، میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں ہم سے وہ بھی نہیں ہوتا، ہم وہ بھی نہیں کرتے،
سب کے لیے ٹائم رب کے لیے ٹائم نہیں. زندگی کو ہم نے فضول کاموں کی نظر کر دیا ہے. اگر قوم سے کہا جائے گناہ چھوڑ دو تو کہتے ہیں مولانا گناہ کی عادت ہے کیسے گناہ چھوڑیں, نہیں چھوٹتا گناہ, گناہ نہیں چھوٹتا. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جب تجھ سے نیکیاں چھوٹ گئی تو تجھ سے گناہ نہیں چھوٹتا؟ ایک مفکر نے بہت پیاری بات کہی تھی, لوگ پیسوں سے جہنم خریدتے ہیں مفت میں جنت کیوں نہیں لیتے؟ پیسوں سے جنت جہنم خریدنے والوں, اللہ تو مفت میں تمہیں جنت دے رہا ہے, وہ تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا. ہم مفلس کیا مول چکائیں, اپنا ہاتھ ہی خالی ہے جہنم خریدنے کے لیے پیسے. اس لیے کہ شراب پیو تو جہنم ملے گی, شراب خریدنے کے لیے پیسے چاہیے. جوا کھیلو تو پیسہ ہار دیتے ہیں اس پہ جہنم. کسی فلم میں جاؤ پیسے لگتے ہیں اس پہ پیسہ دے کر جہنم. مسجد میں آنے پر کوئی پیسہ نہیں لگتا, بولو لگتا ہے؟ زمزم پینے پہ کوئی پیسے نہیں لگتے, اللہ کی عبادت کرنے میں کوئی پیسہ نہیں لگتا, تلاوت قرآن کرنے میں کوئی پیسہ نہیں لگتا. گندی موویاں خرید کر کے لوگ دیکھتے ہیں, قرآن مقدس تو یوں ہی اٹھا کے پڑھ لو. لوگ پیسہ دے کر جہنم خرید رہے, کتنے عقل مند ہے یہ, پیسہ دے کر جہنم خرید رہے ہیں. مفت میں جنت مل رہی اس کو کون لینے والا ہے, کون اس کو لینا چاہتا ہے؟ یہی بات تو حضرت جبریل نے کہی تھی, فرمایا جب اللہ رب العزت نے جنت کو پیدا کیا اور جہنم کو پیدا کیا تو میں نے جنت اور جہنم دیکھ کر کے کہا تھا میرے اللہ جنت اتنی نعمتوں سے بھرپور ہے کہ کوئی جہنم میں جائے گا نہیں اور جہنم خالی پڑی رہے گی اور جنت بھر جائے گی. پھر اللہ نے فرمایا جنت کو عبادت کی مشقتوں سے ڈھک دو اور جہنم کو لذتوں کی محبت لذتوں گناہوں کی لذتوں سے ڈھک دو, جہنم کو گناہ کی لذت سے لپیٹ کے ڈھانک دو اور جنت کو جو ہے وہ عبادت کی مشقتوں سے ڈھانک دو. جنت عبادت کی مشقتوں سے ڈھک گئی اور جہنم جو ہے گناہوں کی لذتوں سے ڈھک گئی. جبریل نے کہا اب جب میں نے دیکھا تو پھر میں نے کہا اب شاید کوئی جنت میں نہ جا سکے گا, اب تو لوگ گناہوں کی لذت کی بنیاد پر جہنم کی راہ کے مسافر بنیں گے. مگر اللہ اکبر, قدرت کی طرف سے جواب آیا نہیں جبریل, میرے کچھ بندے ایسے بھی ہوں گے جو واقعی مجھ سے محبت کریں گے, وہ راتوں کو میرے لیے جگیں گے, وہ راتوں کو سجدے کریں گے, وہ سب سے تعلق توڑ کر کے میرے لیے مصلے پر رویا کریں گے, میرے لیے تسبیح و تحلیل پڑھا کریں گے, وہ میرے لیے راتوں کو تلاوتیں کیا کریں گے. جب لوگوں کی آنکھیں سو رہی ہوگی تو وہ بستر سے تعلق توڑ کر کے مجھ سے محبتوں کا رشتہ جوڑ رہے ہوں گے. مجھے میری عزت و جلال کی قسم, ایسے لوگوں کو میں بے حساب جنت عطا کروں گا, جنت میں ان کے مراتب بلند کروں گا, میرا دیدار ان کو کراؤں گا. میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں دیکھو, جب گناہ ہوتا ہے تو ہمیں نیند نہیں آتی, جب گناہ ہوتا ہے تو دلچسپی ہوتی ہے. آپ یوں ہی دیکھ لے انٹرنیٹ پر ایک انسان بیٹھے ٹائم پتا نہیں چلتا, لیکن اگر تسبیح لے کر کے بیٹھے تو کبھی جمائی آ رہی ہے, کبھی معاذ اللہ پیٹ میں درد ہو رہا ہے, بیٹھنے کی طاقت نہیں, یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. تلاوت کرو تو معاذ اللہ اس میں لوگوں کو دل نہیں لگتا, کیوں؟ اس لیے کہ جن کو ایمان کی لذت مل گئی ان کا دل عبادت میں لگتا ہے. تم نہیں دیکھتے سرکار غوث العظم دستگیر جو ہے 40 سال تک معمول یہ ہے, عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھتے ہیں. مولا کائنات کی تلاوت کا حال کیا ہے؟ اللہ اکبر, ایک رکاب پہ پیر رکھتے ہیں تو دوسرے پہ پیر رکھنے سے پہلے پورا قرآن مقدس ختم کر لیا کرتے ہیں, پورا قرآن ختم کر لیا کرتے ہیں. منکرین علی نے کہا اس طرح کی باتیں تو گڑی ہوئی ہوتی ہیں کہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک زین پر قدم رکھنے کے بعد دوسری زین پر قدم رکھنے سے پہلے قرآن ختم ہو جائے؟ ہم کہتے ہیں یہ بالکل ایسے ہی ہو سکتا ہے جیسے حضور جا کر خدا کو دیکھ کر جنت کی سیر کر کے جہنم کا مشاہدہ کر کے حضور نبیوں کی امامت کر کے انبیاء کے خطبے سن کے انبیاء کا خطبہ دے کے
شریر بھی ہلتی ہے، بستر بھی گرم رہتا ہے، وضو کا پانی بھی بہ رہا ہوتا ہے۔ ارے جب نبی کے لیے کائنات کا نظام روک دیا جاتا ہے تو نبی کے چچا زاد بھائی علی کے لیے بھی کائنات کا نظام روک دیا جاتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ اور بات روکنے کی کیا ہے؟ علی کا ہاتھ وہ ہے، اگر وہ چاہے تو کائنات کا نظام خود رک جائے۔ یہ میری عقیدت صرف نہیں کہہ رہی، یہ حقیقت ہے۔ ابھی آپ کو بات سمجھ میں آئے گی۔ یہ تو علی المرتضی غوث العظم دستگیر کہتے ہیں، خدا کی عزت کی قسم، ہر سال جو آنے والا ہوتا ہے وہ سال پہلے سارے حالات مجھے بتاتا ہے کہ اس سال میں کیا ہوگا، کتنی خوشی ہوگی، کتنا غم ہوگا، کیا کیا ہوگا، کیا کیا ہوگا، وہ سب بتاتا ہے۔ جب میں اجازت دیتا ہوں تو وہ آتا ہے، پھر ہر مہینہ مجھ سے اجازت لیتا ہے، میں اجازت دیتا ہوں تو وہ آتا ہے، ہر ہفتہ حالات بتاتا ہے، مجھ سے اجازت لیتا ہے، میں اجازت دیتا ہوں تو وہ آتا ہے، اور ہر دن میری اجازت کے بغیر نہیں آتا۔ ارے جب عبد القادر کا یہ حال ہے کہ کوئی دن ان کی اجازت کے بغیر آ نہیں سکتا، تو جو عبد القادر کو اللہ اکبر علی نے ولایت عطا کی ہو، اس سال جو آنے والا ہوتا ہے وہ سال پہلے سارے حالات مجھے بتاتا ہے کہ اس سال میں کیا ہوگا، کتنی خوشی ہوگی، کتنا غم ہوگا، کیا کیا ہوگا، کیا کیا ہوگا، وہ سب بتاتا ہے۔ جب میں اجازت دیتا ہوں تو وہ آتا ہے، پھر ہر مہینہ مجھ سے اجازت لیتا ہے، میں اجازت دیتا ہوں تو وہ آتا ہے، ہر ہفتہ حالات بتاتا ہے، مجھ سے اجازت لیتا ہے، میں اجازت دیتا ہوں تو وہ آتا ہے، اور ہر دن میری اجازت کے بغیر نہیں آتا۔ ارے جب عبد القادر کا یہ حال ہے کہ کوئی دن ان کی اجازت کے بغیر آ نہیں سکتا، تو جو عبد القادر کو اللہ اکبر علی نے ولایت عطا کی ہو، اس مولا علی کی شان کا عالم کیا ہو، سبحان اللہ، اس علی المرتضی کا عالم کیا ہو۔ پیر مہر علی شاہ گولڑوی فرماتے ہیں، نبی کی حقیقت کے بعد اللہ نے دوسری جو حقیقت پیدا کی وہ علی کی حقیقت ہے۔ لیکن ہم مسئلہ تفضیل والے لوگ نہیں ہیں، ہم خلیفہ بلا فصد صدیق اکبر فاروق اعظم عثمان غنی، ہمارا عقیدہ اہل سنت کا ہے۔ لیکن پیر مہر علی شاہ یہ بات کرنے کے بعد کہتے ہیں، اللہ نے نبی کی حقیقت کے فوراً بعد اگر کسی کی حقیقت کو پیدا کیا ہے وہ علی کی حقیقت ہے۔ ابھی یہ تو عنوان ہی الگ ہے، میرا عنوان یہ نہیں، میں تو اس عنوان کی طرف چلنا چاہتا ہوں اور اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جانا چاہتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں اللہ نے بہت ساری باتیں جو اپنے نبی کے ہاتھ پہ ظاہر کی، وہ باتیں اللہ رب العزت نے نبی کی عطا پر علی کے ہاتھ پہ ظاہر کی۔ آپ جانتے ہیں ابھی تک آپ نے صرف اتنا سنا ہوگا کہ نبی نے سورج پلٹایا، لیکن یہ بھی ہے اہل سنت کی کتابوں میں کہ علی نے بھی سورج پلٹایا۔ لوگ ڈرتے ہیں بتانے، کہیں ہم پر رافضیت کا فتویٰ نہ لگ جائے۔ میں کہتا ہوں لو کان رفضاً آل محمد، لو کان رفضاً آل محمد فلیشہد الثقلان انی رافضی۔ امام شافعی کہتے ہیں، بات سچی تو کہنی چاہیے نا، بات سچی کہنی چاہیے۔ اور ہم بار بار یہ سبق آپ کو پڑھا رہے ہیں، اہل بیت کی محبت کا نام رافضیت نہیں ہے، صحابہ کی دشمنی کا نام رافضیت ہے، اور صحابہ کا دشمن ہم کبھی نہ اس کے تھے، نہ ہیں، نہ کبھی اس سے ہوں گے۔ ہم تو ہر صحابی کی تعظیم کا درس دیتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں، اس لیے کہ اہل سنت میں تقیہ کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ہمارا مسلک، ہمارا مذہب، ہماری زبان، ہمارا دل، ہمارا نظریہ، ہمارا عمل، ہمارا کردار لوگوں کے سامنے ہے۔ مولا علی کی نماز چھٹی تو حضور نے سورج پلٹایا، اور ایک مرتبہ جنگ صفین کے موقع پر لوگ دریا سے گزرنے لگے تو دریا کا بہاؤ اتنا تھا کہ لوگ گزرتے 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 اتنی تاخیر ہو گئی کہ سورج غروب ہو گیا۔ لوگوں نے کانا پھوسی کرنا شروع کیا کہ دیکھو ان کی وجہ سے اثر چھوٹ گئی۔ یہ بات میرے علی کے کان تک پہنچی، عرض کی اللہ سورج پلٹا دے، بس اتنا کہنا تھا، سورج پلٹ گیا۔ یہ شان ہے میرے مولا کی۔
یعنی وقت پر خدا نے جس کو قدرت دی ہو۔ تو قرآن کی تلاوت سے علی کو محبت اتنی ہے کہ گھوڑے کی ایک زین پر قدم رکھنے کے بعد دوسری زین پر قدم رکھنے سے پہلے میرا مولا پورا قرآن ختم کر لیتے۔ اللہ نے فرمایا میں ان لوگوں کو جنت عطا کروں گا، لیکن یہ مت سمجھنا کہ علی جو ہے جنت کی لالچ میں اتنا قرآن پڑھتا ہے۔ میرے رسول نے فرمایا جس دن سے جنت کو پتا چلا ہے کہ حسن اور حسین میرے اندر آئیں گے تو وہ روزانہ ایسے جھومتی ہے جیسے دلہن سج کر کے جھومتی ہے، خوشی اور فرحت کے اندر یہ شان ہے۔ میرا عنوان آج اہل بیت نہیں ہے، حالانکہ یہ میری زندگی کا عنوان ہے، لیکن آج یہ عنوان پہ مجھے گفتگو نہیں کرنی ہے، بات آئی تو میں نے عرض کر دیا۔ تو جبریل نے کہا کہ جنت کو مشقتوں سے لپیٹ دیا گیا اور جہنم کو گناہ کی لذت سے، تو لوگ گناہ کی لذت کی بنیاد پہ جہنم کی طرف جاتے ہیں اور عبادت کی مشقت کی وجہ سے لوگ جنت کی طرف نہیں آتے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، عبادت کی مشقت جھیلنا نہیں اور بڑی بڑی محبتوں کے دعوے کرنا، ہم سے بڑا محبت کا دعوے دار کون؟ غوث پاک سے محبت کرتے ہیں، غریب نواز سے محبت کرتے ہیں، نثار باپو سے لیں گے پیر باپو تک، پیر باپو سے لے کے غلام محی الدین باپو تک، شفیق میاں باپو تک، اوپر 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 چلے جائیں غوث پاک، غریب نواز، اور پھر رسول پاک اہل بیت سب سے محبت کرتے ہیں۔ محبت میں کرتے کیا ہیں؟ تو کہا غلاف چومنے کے سوا اور کچھ نہیں کرتے، جو اندر ہے ان کے غلاف چومتے ہیں، جو باہر ہے ان کے ہاتھ چومتے، بس یہی کام ہے۔ اور اتنا کر لیا تو سمجھتے ہیں کہ ہم ان پہ احسان کر رہے ہیں۔ سنیوں اس کا بھی نام محبت ہے، محبت بغیر قربانی کے قابل قبول نہیں ہوتی۔ آپ دیکھیں جس نے محبت کی بہت پیاری سی بات یاد آئی اور پھر اپنی گفتگو کو باپو کے اشارتاً فرمائشی واقعے کی طرف لے جا کے بات ختم کروں گا۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول وضو فرما رہے ہیں، سرکار علیہ السلام وضو کرنے، وضو کا پانی نشیب کی طرف، نشیب مطلب گڑے کی طرف، اترتی کی طرف بہ رہا تھا، پانی تو اترتی کی طرف ہی بہے گا نا، حضور وضو کر رہے ہیں اترتی کی طرف پانی بہ رہا ہے، ایک صحابی کھڑے ہیں حضور کو دیکھ رہے، سرکار فرماتے ہیں کیا ہوا؟ عرض کی حضور میں آپ سے عشق کرتا ہوں، حضور میں آپ سے عشق کرتا ہوں۔ سرکار نے فرمایا کیا کہا؟ عرض کی حضور میں آپ سے عشق کرتا ہوں۔ پھر آقا نے کہا کیا کہا؟ عرض کی حضور میں آپ سے عشق کرتا ہوں۔ آقا فرماتے ہیں یہ پانی دیکھ رہا ہے تو؟ عرض کی ہاں یا رسول اللہ دیکھ رہا ہوں۔ کتنی تیزی سے بہ رہا ہے؟ یہ نشیب کی طرف، اترتی کی طرف پانی جتنی تیزی سے بہ رہا ہے، اگر تم اس سے عشق کرتا ہے تو اس سے تیزی سے تجھ پہ مصیبتیں آئے گی، اس سے تیزی سے تجھ پہ مصیبتیں آئے گی۔ اور اہل عشق کی پہچان ہے کہ جب ان پہ عشق مصطفیٰ کی بنیاد پہ مصیبتیں آئیں پھر وہ آہوں فغاں نہ کرے، اس پہ ثابت قدم رہے۔ ہم پہ کوئی مصیبت نہیں آتی عشق مصطفیٰ کی بنیاد پہ، پھر بھی ہم اس راستے پہ جانے کی کوشش نہیں کرتے۔ اور جو سچے عاشق تھے اس راہ میں ان کو جلا دیا گیا، ان کو انگاروں پہ لٹا دیا گیا، ان کی جانیں لے لی گئی، ان کے گھر چھین لیے گئے، وہ سب پھونک کر کے کہتے ہیں مرا تن من دھن سب پھونک دیا، یہ جان بھی پیارے جلا جانا، سب لٹا کر کہتے ہیں۔ امام اہل سنت نے ان کی ترجمانی کی ہے، مرا تن من دھن سب پھونک دیا، یہ جان بھی پیارے جلا جانا۔ حضرت خباب کو جانتے ہیں؟ حضرت خباب کو جلتے ہوئے انگاروں پر لٹا کر ان کے سینے پہ پتھر رکھا جاتا تھا تاکہ کروٹ نہ لے سکے، لیکن حضرت خباب کو انگارے پہ لٹانے کے بعد، سینے پہ پتھر رکھنے کے بعد جب آپ کو مارا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا محمد کو چھوڑ دے، تو خباب کہتے تھے جان دے دوں گا لیکن دل سے مصطفیٰ جان رحمت کی محبت نہیں نکلے گی۔ آج کوئی ہے کوڑے مارنے والا، حضور کی محبت سے دور کرنے والا کوئی ہے؟ پھر ہم کیوں حجام کی کرسیوں پہ بیٹھ کر کے داڑیاں نکال کے پھینکتے ہیں؟ میں تو آپ کی سرزمین پہ دیکھتا ہوں کہ جن کے بال سفید ہو گئے، دانت ٹوٹنے لگے، وہ بھی داڑیاں نہیں رکھتے، اور عشق مصطفیٰ کا دعویٰ ہے۔ بچپنا گیا، جوانی آئی، جوانی گئی، بڑھاپا آیا، اب کس کا انتظار ہے؟ موت کے سوا آنا کیا ہے؟
میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں مجھے بتاؤ، جن کے دلوں میں سچا عشق رسول تھا وہ تو حضور کے مسکرانے کی ادا کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے، جس کو واجب کیا گیا تاکید کی گئی وہ تو اپنی جگہ ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم نے دیکھا کہ سیدنا فاروق اعظم مسجد نبوی شریف میں کے آنگن میں وضو کرتے ہیں اور آسمان کی طرف دیکھ کے مسکراتے ہیں۔ ہم نے پوچھا، اے امیر المومنین، مسکرانے کا کوئی موقع تو نہیں، یہاں وضو کر کے کیوں مسکرایا؟ فرمایا، مجھے نہیں معلوم، میں نے ایک بار دیکھا تھا کہ میرے آقا نے یہی وضو کیا تھا اور یہی میرے آقا علیہ السلام کھڑے ہو کر مسکرائے تھے، تو میں نے سوچا کہ دنیا سے جاتے جاتے میں بھی حضور کی اس ادا پر عمل کروں، ادائے مصطفیٰ پر عمل کروں۔ ایک مرتبہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس ایک رستے سے گزر رہے ہیں، ایک درخت آیا، عبداللہ ابن عباس اپنے گھوڑے سے اوپر ہو گئے، نکل گئے، پھر واپس آئے، پھر اوپر ہو گئے، پھر نکل گئے، پھر واپس آئے، آخرکار پھر زیادہ اوپر ہوئے تو امامے کا شملہ درخت سے الجھ گیا۔ جب درخت سے امامے کا شملہ الجھا تو اس وقت مسکرائے، کسی نے کہا، اے عبداللہ، تم نے بچوں کی طرح یہ کام کیسے کر لیا؟ بار بار آئے گئے اور امامے کا شملہ درخت سے الجھ گیا تو ہنس رہے مسکرانے، فرماتے، نادانوں تمہیں نہیں پتا، دراصل میں ایک بار اپنے آقا کے ساتھ سفر حج میں اسی طرح سے گزرا تھا، اور جب گزرا تو حضور کے امامے کا شملہ اس درخت سے الجھ گیا تھا، میں تمنا کرتا تھا کہ مرنے سے پہلے پہلے زندگی میں ایک مرتبہ حضور کی اس ادا پر ضرور عمل کروں۔ آقا نے حکم نہیں دیا تھا، وہ تو اتفاقی الجھ گیا تھا شملہ، لیکن حضرت ابن عباس اس پر عمل کرنا چاہتے تھے، محبوب کی اداؤں سے پیار اتنا تھا۔ ہمیں کس ادا سے پیار ہے؟ داڑھی رکھنے میں شرمائیں؟ نماز پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں؟ صدقہ دینے کے لیے جی چرائیں؟ ڈاکٹروں کے بل دینے کے لیے ہمارے ماتھے پہ شکن نہیں آتے، لیکن اگر صدقہ کسی غریب کو دینا ہو تو ہم گن کے دیتے ہیں، جبکہ اللہ کے رسول نے فرمایا، اپنے بیماروں کا علاج صدقے سے کرو، کیونکہ صدقہ بلاؤں سے جنگ کرتا ہے اور آنے والی مصیبتوں کو وہ دور کرتا ہے۔ نہ ہم کبھی صدقے کی طرف توجہ، نہ عبادت کی طرف توجہ، اور حال یہ ہے کہ ہم سے بڑا عاشق رسول کوئی نہیں۔ دیکھو عاشقوں کی زندگی کیا تھی، صحابہ نے جس طرح عشق والی زندگی گزاری اور انہوں نے جیسا حق ادا کیا وفاداری کا، اب کوئی کیا کر سکتا ہے؟ میری مائیں اور بہنیں بھی موجود ہیں، ہم حضور کی مرضی پر اپنی مرضی چلاتے ہیں، بڑی معذرت کے ساتھ، بڑی بے پردگی کا ماحول لوگوں نے بنا رکھا ہے۔ اب تو حال یہ ہو گیا کہ چھوٹی آستین کے کپڑے فیشن ہو گئے، اب تو شادی اور منگنی کے موقع پر مونڈوں تک عورتیں جو ہے وہ مہندی لگاتی ہے اور لگواتی ہے۔ حالت یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے شارٹ اور پتلے کپڑے آج فیشن بن چکے ہیں، مردوں سے بات کرنا کوئی عیب نہ رہا۔ اللہ نے رسول پاک کی بیویوں سے کہا تھا کہ اے نبی کی عورتوں، جب مرد تم سے بات کرے تو نرم لہجے میں بات مت کرنا، تاکہ دل کا روگی اس کو کوئی دوسرا رنگ نہ دے۔ جو مومنوں کی مائیں تھی، اللہ نے کہا کہ نرم لہجے میں بات نہ کرنا۔ آج تو عورتیں اجنبی مردوں سے بات کرنے کی بات آئے تو آواز بنا کر، انداز بنا کر، الگ الگ لب و لہجے میں گفتگو کرتی، بلکہ آج تو فلمی ڈائلاگ بولے جاتے ہیں، آج تو ایک دوسرے کو لبھانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ لوگ بھول گئے، کب تک جرائم کرو گے، کب تک گناہ کرو گے؟ ایک دن وہ آئے گا جس دن موت کی لٹکتی ہوئی تلوار تیرے جسم سے تیری روح کا تعلق توڑ دے گی۔ یہی فرق ہے اپنی موت میں اور اللہ والوں کی موت میں۔ وہ موت کی تیاری کرتے ہیں تو خوشی خوشی دنیا سے جاتے ہیں، روتے ہوئے آئے تھے لیکن خوشی خوشی جاتے ہیں، کیونکہ ولی کو اس وقت تک موت نہیں آتی جب تک اللہ جنت میں اس کا ٹھکانہ اس کو دکھا نہ دے۔
وہ اور لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ نبی کا کے ساتھ آخرت میں کیا ہوگا نبی کو نہیں پتا. معاذ اللہ، استغفر اللہ، الایاذ باللہ. ہم سنیوں کا عقیدہ ہے کہ مومن کو موت سے پہلے اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے، پھر اس کی روح نکالی جاتی ہے. اللہ والوں کے آراس اسی لیے منائے جاتے ہیں، ان کے دن اسی لیے منائے جاتے ہیں. اور لوگ باتیں کرتے ہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا لوگوں میرے لیے اذان کے بعد مقام محمود کی دعا کیا کر. اس لیے نہیں کہ تمہاری دعا سے ملے گا، ایسا نہیں، بلکہ اس لیے کہ اس کی برکتیں تمہیں مل جائیں. صحابہ نے پوچھا مقام محمود کیا ہے؟ آقا نے فرمایا مقام محمود ایک مقام ہے جہاں پر اللہ مجھے کھڑا کرے گا اور میں اس کی حمد کروں گا. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ، اس مقام پر آپ کے سوا بھی کوئی اور ہوگا؟ سرکار فرماتے میرے سوا کوئی اور نہیں ہوگا، البتہ میرے سوا اگر کوئی ہوگا تو وہ چار لوگ اور ہوں گے. باہر کا کوئی نہیں ہوگا، وہ چار لوگ اور ہوں گے. ایک تو علی ہوگا، ایک تو فاطمہ ہوگی، ایک تو حسن اور ایک تو حسین، اور ہم مقام محمود پر ہوں. سبحان اللہ، یعنی حضور نے مقام محمود پر ان کو بھی نہیں چھوڑا، وہاں بھی ان کو ساتھ شامل کیا، وہاں بھی ان کو ساتھ لیا اللہ کے حبیب علیہ السلام نے. تو لوگوں کی حالت یہ ہے، لوگوں کی کیفیت یہ ہے کہ موت کو بھول چکے، موت کو فراموش کر چکے. اور موت کی تکلیف اور موت کا کڑوا گھوٹ وہ ہے کہ اگر حقیقت موت لوگوں کو بتا دی جائے، حتیٰ کہ جانوروں کو موت کی حقیقت پتا چل جائے، تو آقا فرماتے ہیں ایسے گھلنے لگے جیسے نمک پانی میں گھلنے لگتا. عشق کا دعویٰ بڑی بڑی باتیں، اور عشق زندگی میں ہم نے کیا کب ہے؟ زندگی کے اندر ہم نے عشق کیا کب ہے؟ شاید ہم اپنے آپ کو بہت بڑے پیمانے پہ دھوکہ دے رہے ہیں. اور یاد رکھنا، یہ زندگی پہلی اور آخری مرتبہ ملی ہے. جو محبوب کی مرضی سے اپنی مرضی کو آگے کرے وہ کبھی عاشق نہیں ہوتا، عاشق تو ہوتا ہی وہ ہے. عشق انسان کو آزاد نہیں کرتا بلکہ غلام بناتا ہے. عشق کی پہچان میں جو جس کا عاشق ہوگا وہ اس کا غلام ہوگا، اور وہ اپنی طبیعت اور اپنی مرضی نہیں چلائے گا بلکہ وہ محبوب کی مرضی کی طرف توجہ کرے گا. اور صحابہ کی زندگی یہی تھی. اس سلسلے میں تاریخ میں ایک واقعہ آتا ہے جس کو میں اپنے الفاظ کے جامع میں باپو کی فرمائش پہ پیش کرنے لگا ہوں. ایک صحابی ہیں جن کا نام سعد ہے، اور ہر صحابی کی تمنا تھی حضور مجھ سے خوش رہے، کیونکہ وہ جانتے تھے اللہ کو خوش کرنا ہے تو ان کو خوش کرو، کیونکہ اللہ انہی کی خوشی میں خوش رہتا ہے. اور اس نے انہیں پیدا اس لیے کیا کہ جو مجھ سے محبت کرنا چاہے ان سے کرے. جس نے ان سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے ان کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، جس نے ان کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا. میری مائیں اور بہنیں بھی موجود ہیں. بڑی حیرت ہوتی ہے اس وقت جب کسی لڑکی کی شادی کا وقت آئے تو لڑکیاں کہتی ہیں کہ میں اس لڑکے سے شادی نہیں کروں گی جس کے چہرے پہ داڑھی ہو، اور وہ داڑھی کا مذاق اڑاتی. ہنسنے کی بات نہیں ہے، جو بیٹی داڑھی کا مذاق اڑائے وہ بیٹی کبھی سکھ کی زندگی نہیں جی سکتی. اس لیے کہ وہ داڑھی کا مذاق اڑا کر وہ لڑکے کا نہیں بلکہ حضور کی سنت کا مذاق اڑا رہی. دنیا نے تو تمہیں قتل کیا تھا، دنیا نے تو تمہیں قبر میں زندہ دفن کیا تھا. وہ اللہ کا رسول ہے آمنہ کا لال، جس نے پتھر کھائے اور بیٹی کی زندگی کو بلند کیا، جس نے بتایا کہ بیٹی کو ستانا اپنے نبی کو ستانے کی طرح ہے. اس رسول نے فرمایا، اس نبی نے فرمایا کہ جس نے بیٹی کا دل دکھایا اس نے مجھ محمد کا دل دکھایا. اور بیٹی کیا ہوئی پھر؟ اگر بات بیٹی کی آئی ہے تو ایک جملے میں میں سیدہ فاطمہ کی منقبت پڑھنا چاہتا ہوں، صرف ایک جملے میں. ایک جملے میں نبی نے بیٹی کو باپ کے لیے رحمت قرار دے دیا. نبی نے بیٹی کو باپ کے لیے رحمت قرار دے دیا اور فرمایا جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو کب پیدا ہوتی ہے؟ اللہ فرماتا ہے جب میں بندے سے اس سے سب سے زیادہ خوش ہوتا ہوں تو اس کو اپنی رحمت کے طور پر اس کو بیٹی دے دیتا ہوں، اور جب
भी देता हूँ और वो गमगीन नहीं होता बल्कि खुश होता है, तो मैं अपने ऊपर अपने जिम्मे करम से इस बात को लाजिम कर लेता हूँ कि जब तुझ पे मुसीबत आएगी मैं तेरी मदद करूंगा। बेटी के बाप की मदद के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने करम से अपने ऊपर लाजिम कर लेता है कि बेटी के बाप की खुदा मदद करेगा। ये शान किसी मजहब में बेटी की नहीं है जो इस्लाम में है, लेकिन मैं सैयदा फातिमा की मनकबत एक जुमले में पढ़ना चाहता हूँ। लोगों, रसूलुल्लाह के बारे में कुरान कहता है वमा सल्लाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, ए महबूब हमने आपको तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा, जमीन के लिए रहमत, आसमान के लिए रहमत, चांद के लिए रहमत, सूरज के लिए रहमत, सितारों के लिए रहमत, सज्जारों के लिए रहमत, फरिश्तों के लिए रहमत, नबियों के लिए रहमत, सहाबा के लिए रहमत, जानवरों के लिए रहमत, मोमिन और काफिर सब के लिए रहमत। फरमाया इल्ला रहमतन लिल आलमीन, इल्ला रहमतन लिल आलमीन, तमाम आलमीन के लिए आपको रहमत बना के भेजा। आलमीन क्या है इसकी तशरीह मैं नहीं कर सकता, मेरे पास इतना इल्म नहीं, लेकिन कुरान की एक और आयत है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह तमाम आलमीन का रब है। पता चला जिस जिसका खुदा रब है मोहम्मद उसके लिए रहमत है। अब बताओ मोहम्मद आलमीन के लिए रहमत। एक सवाल है क्या मेरे मोहम्मद रसूलुल्लाह के लिए भी कोई रहमत है? फातिमा उस बेटी का नाम है जो लिल आलमीन के लिए रहमत है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मलिके फिरतों से बड़ी। बाप के लिए बेटी रहमत होती है, हुजूर रहमतुल लिल आलमीन है और वो हुजूर की बेटी हैं, इस एतबार से वो रहमतुल लिल आलमीन के लिए रहमत, हुजूर सबके लिए रहमत, हुजूर सबके लिए रहमत, फातिमा उनके लिए रहमत। सलामुल्लाह अलैहा अल्फाल फमर रफीकुल लम्हा, लोगों ने तो तुम्हें ज़बा किया था, लोगों ने तो तुम्हें आलाय कार बनाया था गुनाह का, मेरे नबी ने बेटी को कितना बुलंद किया। तो अर्ज ये कर रहा था उसके बाद भी कौम की बेटियां कहती है हम उससे शादी नहीं करेंगे जो दीनदार लोग हैं, दाढ़ियां रखते हैं, वो तो मुल्ला है, वो तो मौलवी है। अस्तग़फिरुल्लाह अलयाज़ु बिल्लाह, काश कि कौम की बेटियां ये तय कर लें कि हम उसी से शादी करेंगे जिसके चेहरे पे दाढ़ी होगी। तो मुमकिन है कोई रसूल के लिए नहीं रखता, कम अज कम बीवी के लिए तो रखेगा। इसलिए कि लोग बड़े मफाद परस्त हैं, बहरहाल बीवी के लिए न रखिएगा, ना बीवी के लिए काटिएगा, ना बीवी के लिए रखिएगा, हुजूर ही के लिए रखिएगा, सुन्नत समझ के रखिए, बड़ी बरकतें हैं सुन्नत की। तो बहरहाल हुजूर अलैहिस्सलाम के सहाबा हुजूर की खुशी पर हर खुशी कुर्बान कर देते। हुजूर के एक सहाबी है जिनका नाम साद, साद का रंग इतना पक्का है कि दुनिया उनको असवद कहती है, और असवद पक्के रंग के है, होंठ मोटे मोटे हैं, दांत बड़े बड़े, रंग पक्का है। हुजूर उनसे मजाक करते, खुदा की कसम मैं अपने नबी पे कुर्बान, इतने बड़े होकर इतने छोटों को कितना बड़ा कर दिया कि हुजूर जिनसे मजाक करें उनके मर्तबे क्या, बल्कि मैं तो कहता हूं जिब्रील भी उसको रश्क की नजर से देखता होगा, जिसके कंधों पे हाथ रख के आमिना का लाल मुस्कुराता होगा। अल्लाह अकबर, हजरत अस्वद की आदत थी हुजूर के पास आते, हुजूर उनसे मजाक करते। देखो मजाक करना हुजूर की सुन्नत है और मजाक उड़ाना हराम है। करने और उड़ाने में फर्क यह है, किसी की ऐसी मजाक करना कि उसका दिल दुखे, ये मजाक उड़ाना है उसको हकीर समझकर, और मजाक करना वो भी हंस दे तुम भी हंस दो दोनों खुश हो जाओ, इसको कहते हैं मजाक करना। हुजूर मजाक करते थे, मजाक करना सुन्नत है, मजाक उड़ाना हराम है। अगर बात मजाक की आई है तो मुझे एक हदीस याद आई। एक बार बारगाह रिसालत में एक औरत आई, बूढ़ी हो गई थी, अर्ज की या रसूल अल्लाह मैं जन्नत चाहती हूँ, मुझे जन्नत अता फरमा।
فرمائے۔ آقا فرماتے ہیں تجھے پتا ہے اللہ کسی بوڑھی عورت کو جنت میں داخل نہیں کرے گا۔ اس نے سننا تھا توجہ نہ کی، رونے لگی، اللہ میں جوانی میں کیوں نہیں مر گئی، بچپن میں کیوں نہیں مر گئی، میں بڈھی کیوں ہو گئی۔ جب وہ رونے لگی تو حضور نے مسکرا کے کہا بڑی بھی، کس نے کہا کہ تو جنت میں نہیں جائے گی؟ میں نے تو یہ کہا کہ بوڑھی عورتیں جنت میں نہیں جائے گی، یعنی جب جنت میں جائے گی تو اللہ ان کو ان کی جوانی عطا کر دے گا، پہلے جوان کرے گا پھر جنت عطا کرے گا۔ حضور اس شان سے مذاق کرتے تھے۔ حدیث پاک دوسری یاد آتی ہے، بڑی پیاری حدیث ہے، حضور علیہ السلام کے ایک دیہاتی صحابی تھے، دیہات سے آتے تھے اور تازہ تازہ سبزیاں لے کر سرکار کی بارگاہ میں لا کے پیش کرتے تھے۔ کبھی ایسا بھی کرتے تھے کہ اپنی سبزی کسی فروٹ والے کو دے دیتے تھے اور اس کے بدلے فروٹ لاتے تھے اور آقا کو پیش کرتے تھے، حضور یہ پھل فروٹ کھا لیں۔ اور کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ خالی ہاتھ آتے تھے، جب دیکھتے تھے کہ حضور کے لیے کیا لے جاؤں کیا لے جاؤں، تو بڑے بھولے بھالے تھے، وہ کیا کرتے تھے کہ وہ فروٹ والوں سے کہتے ایک کام کرو مجھے ادھار پھل دے دو۔ وہ کہتے بھائی تیرا تو کوئی کاروبار نہیں، تو کہاں سے پیسے لائے گا؟ کہا شام کو دے دوں گا۔ پھر صبح لاتے، حضور میں آپ کے لیے فروٹ لایا ہوں کھا لیں، حضور خود بھی کھاتے صحابہ کو بھی کھلاتے۔ پھر شام کو آتے، حضور کا ہاتھ پکڑ کے کہتے یا رسول اللہ چلیے، سرکار کو بازار میں لاتے، فرمایا یہ جو فروٹ والا ہے نا اس پر آپ پر قرضہ ہے۔ سرکار فرماتے وہ کون سا قرضہ ہے؟ کہا وہ جو صبح فروٹ کھایا تھا اس کا پیسہ ادا کر دیں۔ حضور مسکراتے اور پیسہ ادا کر دیتے۔ غور فرمائے حضور کی کیا شان تھی، کس انداز سے صحابہ کے درمیان زندگی گزارتے۔ اسی ایک صحابی کی اور بھی بات آتی ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے سبزیاں اپنے کھیت سے نکالی اور حضور کی بارگاہ میں سوچا کہ بعد میں جائیں گے چلو پہلے سبزی بیچ لیتے ہیں، ادھر سبزی بیچنے کے لیے ادھر حضور سبزی خریدنے مارکیٹ میں تشریف لائے، دیکھا کہ یہ کھڑے ہو کر کے تازہ سبزیاں بیچ رہے تھے۔ سرکار پیچھے سے گئے بازار کے اندر اور ان کے دونوں آنکھوں پر حضور نے ہاتھ رکھ دیا اور فرمایا بوجھو کون ہے، بتاؤ کون ہے۔ غور فرمائیں کیا شان ہے، خدا چہرہ اٹھنے پہ قبلہ بدل دے، کیا شان ہے کہ ایک مرتبہ خود بلائے، نو مرتبہ خود سے جائیں، کسر دنا تک کس کی رسائی، جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں۔ مرتبہ کیا ہے کہ نبیوں کی امامت کریں، انبیاء جس کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کے کھڑے رہے لیکن غلاموں کو کس شان سے نوازتے ہیں، کس قدر سادگی کے ساتھ لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں کہ ان کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ دیا اور فرمایا بوجھو کون ہے، بتاؤ کون ہے۔ صحابی کہتے ہیں تھے تو دیہاتی لیکن عاشق تھے، اور عاشقوں کو انداز عشق سکھانا نہیں پڑتا، جب عشق آتا ہے تو انداز عشق خود بخود آ جاتا ہے۔ دنیا میں کوئی کتاب ایسی نہیں لکھی گئی جس میں آداب عشق بتائے جاتے ہیں، اس لیے کہ دل عشق کرتا ہے تو طریقہ عشق خود بخود سیکھ جایا کرتا ہے، نہ عشق سکھانا پڑتا ہے نہ آداب عشق سکھانے پڑتے ہیں۔ اقبال نے غالباً اسی لیے کہا ہے جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی کھلتے ہیں غلاموں پر، اسرار شہنشاہی۔ اللہ اکبر۔ حضور نے جب کہا بوجھو کون ہے، وہ کہتے ہیں ہم حضور کے ہاتھ اچھی طرح پہچانتے تھے کیونکہ وہ ریشم سے زیادہ نرم تھے، مشک سے زیادہ خوشبودار تھے اور ٹھنڈے ٹھنڈے ہاتھ ہوتے تھے، ہم پہچان لیتے حضور کے۔ لیکن سوچا کہ اب بھی کہوں گا، دیکھو کتنے ہوشیار ہوتے ہیں، حضور کے غلاموں کی دانائی تو دیکھو، کہ اگر میں اب بھی بتا دوں گا تو ہاتھ ہٹا لیں گے، اس لیے میں دیر کرتا رہا اور پیچھے ہٹتا رہا، دیر کرتا رہا پیچھے ہٹتا رہا، یہاں تک کہ میری پیٹھ حضور کے سینے سے قریب ہو گئی۔ کون سا سینہ، شمع دل مشکات، تن سینہ زجاجہ نور کا، تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا، وہ سینہ جس پہ لوح محفوظ رشک کرے، وہ میرے نبی کا سینہ۔ کہ میں نے سینے کی طرف پیٹھ لگا، کہتے ہیں وہ جب یہ بیان کرتے واقعہ فرماتے ہیں کہ میں نے جو پیٹ سینے سے لگائی تھی اس کی ٹھنڈک اب بھی میں اپنے سینے میں محسوس کر رہا ہوں۔ حضور کے عشاق یہ تھے۔ بہرحال حضور مذاق کرتے تھے صحابہ سے۔ حضرت سعد ایک بار حضور کی بارگاہ میں دوپہر کے وقت آئے، جب دوپہر کے ٹائم سعد آئے تو حضور نے ان سے مذاق کرنی چاہیے کیونکہ حضور بھی اکیلے تھے وہ بھی اکیلے تھے۔ آقا نے کہا سعد تو شادی کیوں نہیں کرتا؟
اتنا بڑا ہو گیا شادی کیوں نہیں کرتا؟ حضرت سعد مذاق ہو رہی تھی لیکن وہ سیریس ہو گئے، سنجیدہ ہو گئے، آنکھ میں آنسو آ گئے، کہنے لگے حضور میرا رنگ کالا ہے، پکا ہے، موٹے موٹے دانت بڑے بڑے، مدینے کے لوگ خوبصورت ہیں، کون مجھے بیٹی دے گا؟ میرے نبی کی شان ہے حضور کسی کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ سکتے، سرے بالی انہیں رحمت کی ادا لائی ہے، حال بگڑا ہے تو بیمار کی بن آئی ہے۔ سرکار نے کہا ساتھ تو ایسی بات کیوں کرتا ہے؟ اور پھر حضور کا دریائے کرم جوش میں آیا اور سرکار نے مدینہ منورہ میں انصار کا جو سب سے خوبصورت گھرانہ کہلاتا تھا، آقا نے کہا جا اور ان سے کہنا کہ وہ اپنی بیٹی کا رشتہ تیرے ساتھ طے کر دے، یہ میں نے حکم دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں مگر یا رسول اللہ، سرکار فرماتے ہیں جاؤ میرا نام کہنا، ان کی ہمت نہیں ہوتی تھی، کہتے تھے مگر یا رسول اللہ وہ کیا؟ سرکار فرماتے ہیں جاؤ میرا نام کہنا۔ یہ دوپہر کے وقت نکلے، دروازے پہ دستک دی۔ اس وقت لوگ دوپہر کے ٹائم کسی کے گھر میں نہیں جاتے تھے، کیونکہ لوگ راتوں کو عبادت کرتے تھے تو دوپہر کے وقت تو کیلولا کرتے تھے، جیسے آج رات کے 2-3 بجے فون کی گھنٹی بجے تو ہم کیسے بے چین ہو جائیں گے، ویسے اس وقت دوپہر میں کوئی دروازے پہ دستک دے تو لوگ بے چین ہو جاتے تھے، یہ ٹائم کسی کے آنے کا نہیں، یہ کیسے آ گیا؟ کوئی حادثہ تو نہیں ہو گیا؟ کوئی معاملہ تو نہیں ہو گیا؟ دروازے پہ دستک ہوئی، وہ صحابی جیسے دروازے کی طرف آئے، ان کی بڑی خوبصورت اکلوتی بیٹی، وہ بھی پیچھے پیچھے چھپ کر کے دبے قدموں سے باپ کے پیچھے، دروازہ کھلا، انہوں نے کہا سعد اس وقت؟ عرض کیا ہاں، آقا نے بھیجا ہے۔ سرکار نے سلام کا، انہوں نے سلام قبول کیا۔ کتنے خوش نصیب تھے وہ جس کو رحمت للعالمین سلام بھیجے، سلام قبول کیا۔ اس کے بعد سعد سے پوچھا سعد کیسے آنا ہوا؟ عرض کرتے آقا نے بھیجا ہے۔ پھر کہتے ہیں ہاں آقا نے بھیجا ہے، مگر کیوں بھیجا ہے؟ ہمت نہیں ہوتی تھی، کہتے ہیں آقا نے بھیجا ہے۔ ہاں آقا نے بھیجا ہے، کیوں بھیجا ہے؟ کہا حضور نے بھیجا ہے۔ سعد بتاؤ تو کیوں بھیجا ہے؟ پھر کہتے ہیں رشتہ لے کر۔ اتنے جملے کہنے تھے رشتہ لے کر، ایسا لگا وہ صحابی کے دامن میں پوری کائنات کی خوشیاں سمٹ آئی۔ کیوں؟ حضور نے بھیجا ہے رشتہ لے کر، تو وہ یہ سمجھے کہ حضور میری بیٹی کا رشتہ اپنے لیے مانگنا چاہتے ہیں۔ سوچئے ذرا، تھوڑی دیر کے لیے سوچئے، کتنا خوش ہو گئے ہوں گے وہ۔ لیکن جب پوچھا کس کے لیے، انہوں نے کہا میرے لیے۔ اب بتاؤ ان کی کیفیت کیا ہوئی ہوگی۔ اس کو یہاں سے ہٹ کر ایک مثال کے ذریعے سمجھیں، کوئی بہت کروڑ پتی گاؤں کا مکھیا، اس کے متعلق کوئی اس کا نوکر آ کر کے کہے کہ وہ فلاں مکھیا صاحب نے بھیجا ہے، کہ کس لیے کا؟ رشتے کے لیے۔ تو سوچا کہ وہ اپنے بیٹے کے لیے رشتہ مانگ رہے، تو کتنا خوش ہو جائے گا انسان۔ لیکن جیسے ہی کہے گا میرے لیے، تو پھر اس کی طبیعت بجھ نہ جائے گی؟ کہاں تو ہم نے سوچا تھا اتنے بڑے گھرانے میں رشتہ طے ہو رہا ہے، اور کہا اتنا چھوٹا، ملانے کے لیے، بلا تمثیل، بلا تمثیل۔ جب سعد نے کہا کہ حضور نے رشتہ لے کے بھیجا ہے، تو انہوں نے سوچا میری بیٹی ام المومنین بنے گی۔ لیکن جیسے کہا کس کے لیے، تو کہا میرے لیے۔ اب وہ صحابی تھے، دو چیزیں تھیں، ہاں کہہ کر حضور کی بات مان لیں، تو بیٹی کو کیسے سمجھائیں، اتنی خوبصورت بیٹی جو حسن و جمال کی ملکہ ہو، ایک ایسے پکے رنگ کے حبشی کے ساتھ بیاہ دیں، بیٹی کو مطمئن کیسے کریں گے؟ لیکن اگر بات بیٹی کی ہے اور حضور کی بات کا انکار کر دے، حکم کا انکار کر دے، تب تو ایمان ہی چلا جائے۔ ایک طرف ایمان ہے، حضور کی بات کا انکار کر کے ایمان جاتا ہے، بات مان کر ایمان رہتا ہے، تو بیٹی کو مطمئن کیسے کریں گے؟ ایک طرف بیٹی، ایک طرف حضور۔ فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے صحابی، پیچھے سے ایک ہاتھ نرم نازک کندھے پر آیا اور اس نے کندھا دبایا۔ جب انہوں نے مڑ کر کے دیکھا تو بیٹی آنکھوں میں آنسو لا کر کہتی ہے بابا دیر مت کر، جلدی سے ہاں کر دے، آنے والے اسود کو نہ دیکھ، بھیجنے والے مصطفیٰ جان رحمت کو دیکھ۔ بابا تیری بیٹی کتنی خوش نصیب ہے، کسی کا بیٹا رشتہ باپ طے کرتا ہے، کسی کا رشتہ بھائی طے کرتا ہے، کسی کا رشتہ بہنیں دادی دادا طے کرتے ہیں۔ کائنات جب تک قائم رہے گی ہم فخر کرتے رہیں گے کہ تیری بیٹی کا رشتہ نبیوں کے امام نے طے کیا۔ خلاف توقع بیٹی سے بات سن کر جیسے انہوں نے کہا اسود ہمیں رشتہ منظور ہے، جاؤ حضور سے کہہ دے ہم منظور کرتے ہیں، حضور جب چاہے نکاح کر دے۔ جیسے یہ آئے، سرکار نے ہاتھ میں پیسے لیے، ان کی جھولی میں ڈالے، کہا جاؤ اسود نکاح کی تیاری کرو۔
उधर औरतों का हाल क्या। वो लड़की कहती है हर कड़वा घूंट पी लूंगी, लेकिन हुजूर की बात का इनकार नहीं किया जा सकता। इधर हाँ हो गया, उनके दामन में पैसे पड़े, का जाओ शादी की तैयारी करो। इधर वो शादी की तैयारी के लिए निकले, कपड़े खरीद रहे थे। उधर हुजूर ने बिलाल से और कुछ हुजूर के मुनादियों से कहा कि जाओ ओहद के मैदान में जमा होना है, अभी से लेकर सुबह तक ऐलान करते रहो और सबको जमा करो। ऐलान करने वाला बाजार में पहुंचा, लोगों दुकानें बंद करो, कारोबार छोड़ो, खरीदो फरोख्त रोक दो, अल्लाह के रसूल ने जान की नजरें लेकर ओहद में जाने के लिए तुम्हें बुलाया है। अस्वद वहां खड़े थे। अस्वद कपड़े की दुकान वाले से कहते हैं एक एहसान करोगे? उसने कहा जरूर अस्वद, क्या बात है? कहा ये कपड़े ले ले वापस, मेरे पैसे वापस दे दे। पैसे वापस लिए, नई तलवार खरीदी, नई ढाल खरीदी और शादी की तैयारी करने के बाद हुजूर को इत्तला दिए बगैर मुजाहिदीन की सफों में आकर खड़े हो गए। चुपके से क्यों आए? इसलिए कि जानते थे अगर हुजूर ने देख लिया तो कहेंगे जंगे तो कयामत तक होती रहेगी इस्लाम के लिए, अभी शादी कर ले, जंग में मत आ, हुजूर मुझे जंग से रोक न दे, आका मुझे मैदान जंग से रोक न दे। चुपके से आके खड़े हो गए, मैदान जंग में चले गए। जब लाशें जमा की गई तो हजरत अस्वद की लाश भी थी, शहीद हो गए थे अस्वद। हुजूर ने उनकी लाश को देखकर पहले तो रोए फिर मुस्कुराया। सहाबा ने कहा हुजूर क्यों मुस्कुराते हैं? आका फरमाते हैं ये अस्वद इसकी मंगनी हुई थी, शादी की तैयारी करने के लिए भेजा था, लेकिन मेरे मुनादी का ऐलान सुना तो कपड़े वापस करके ढाल और तलवार खरीद कर मेरी मुझसे छुपा कर ये मैदान जिहाद में पहुंचा और शहीद हो गया। जब शहीद हो गया तो मैं देख रहा हूं कि जन्नत की हूरें आपस में लड़ रही है। वो कहती है मैं अस्वद की दुल्हन बनूंगी, वो कहती है मैं अस्वद की दुल्हन बनूंगी, वो कहती है मैं अस्वद की दुल्हन बनूंगी। अस्वद की शादी नहीं हो सकी ये सोच के रोना आ रहा था, लेकिन हूरों को लड़ता देख कर मुझे हंसी आ गई कि एक अस्वद है उस पर हूरें कुर्बान होना चाहती। ये है इश्क मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनाम। लेकिन इश्क को इसको कहते हैं, कहां कपड़ा खरीदने गए? हुजूर अलैहि सलाम ने उनको नहीं कहा था नाम लेकर के तुम आओ, यूं ही आम ऐलान हो रहा था, जान की नजरें लेकर आ गए। यहां तो हम पे नमाजें फर्ज है, पांच मर्तबा हय्या अलस सला की आवाज अपने कान में आती है, सुन के अनसुनी कर देते। फिर हम इश्क के दावेदार सुन्नियों होश के नाखून लो, अपनी जिंदगियों को बदलो। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको जिंदगियां बदलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह की तरफ रुजू करो, इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह की तरफ पलटो, रब की तरफ पलटोगे तो इंशाल्लाह सारे हालात बदल जाएंगे। बर्मा में भी बहारें होगी, इराक, यमन, शाम फिर से इंशाल्लाह ताला पूरी शान और शौकत के साथ खड़े होंगे, और दूसरे ममालिक तो अपनी जगह। हमारे यहाँ भी आग लगनी शुरू हो गई है, अगर हम रुजू इल्लल्लाह नहीं करेंगे तो पता नहीं आने वाले हालात हमें क्या दिन दिखाएं। इसलिए हम अल्लाह की तरफ रुजू करें, अपनी औलाद को नमाज का पाबंद बनाएं, खुद नमाज के पाबंद बने, अपनी बीवियों को नमाज का पाबंद बनाएं। याद रखना अल्लाह ना करे अगर घर जलेंगे और तुम नमाज के पाबंद हुए तो तुम्हारे घर नहीं जलेंगे, तुम महफूज रहोगे, क्योंकि हुजूर ने दुआ की ए अल्लाह उनके घरों को सदा हरा भरा रखना। ए अल्लाह उनके घरों को सदा हरा भरा रखना। साहबा ने पूछा था किन के? आका फरमाते हैं जो शौहर अपनी बीवी को फजर के लिए जगाए और जो बीवी अपने शौहर को फजर के लिए जगाए, अल्लाह उनके घरों को हमेशा हरा भरा रखेगा। आका ने कह दिया फजर में जगाने वालों के घर इंशाल्लाह हमेशा हरे भरे रहेंगे, लेकिन जो करेगा वो हुजूर की दुआएं लो, बरकतें मिलेगी, हुजूर की दुआओं से दूर जाओगे, नहुसतों में पड़ जाओगे। हजरत पीर सैयद गुलाम मुहियुद्दीन बापू के उर्स में आने वालों से गुजारिश है सच्ची तौबा करके जाएं, क्योंकि औलिया के आस्ताने पर अल्लाह तौबा को कबूल करता है, दुआओं को मकबूल करता है। मेरा अल्लाह मुझे आप सबको तौफीक दे, दौरान गुफ्तगू कोई गलती हो अल्लाह माफ फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
عالم کیا ہو سبحان اللہ واہ واہ واہ